أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کے کرم سے اس کی مقدس کتاب کی مختصر اور کچھ اہم آیتوں کی تفسیر کرنے کا اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے۔ معزز سامعین حضرات، آج انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم لوگ 18ویں پارے کی مختصر تفسیر انشاءاللہ کریں گے۔ اس پارے کا نام ہے قد افلحہ، اردو میں اس کا معنی ہوتا ہے یقیناً کامیاب ہو گئے، یقیناً کامیاب ہو گئے۔ شروع کی جو آیتیں ہیں، تقریباً 8 آیتیں شروع کی، یہ جنتی مسلمانوں کی علامتیں کیا ہیں؟ یہ بعض کے مطابق 11 آیتیں۔ جنتی مسلمان کون ہیں، کامیاب مسلمان کون ہیں، کچھ علامتیں، کچھ عادتیں، کچھ صفتیں، کچھ اخلاق بتائے گئے ہیں، یہ جن کے اندر پائی جاتی ہیں، یہ اخلاق پائے جاتے ہیں، وہ جنتی مسلمان ہیں۔ یہ پہلا مضمون ہے، پارے کا نام بھی ہے۔ معزز سامعین حضرات، سبحان اللہ، پورے پارے کے اندر 202 آیتیں موجود ہیں اور اس پارے کے اندر 3 سورتیں الحمدللہ اس پارے کا حصہ ہیں۔ پہلی سورت سورۃ المؤمنون ہے، یہ مکی سورت ہے۔ دوسری سورت سورۃ النور ہے، بڑی اہم سورت کریمہ، مدنی سورت ہے۔ تیسری سورت سورۃ الفرقان ہے، یہ بھی مکی سورت ہے۔ سورۃ المؤمنون میں 118 آیتیں موجود ہیں، سورۃ النور کے اندر 60/4 آیتیں موجود ہیں، اور سورۃ الفرقان کے اندر بہت ساری آیتیں ہیں، مگر آج کے اس پارے میں 20 آیتیں موجود۔ اس طریقے سے کل ملا کر اس پارے کے اندر 202 آیتیں اس پارے کا حصہ ہیں۔ مضامین ایک مرتبہ ہم دیکھتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی کچھ اہم آیتوں کی مختصر تفسیر آپ بھائیوں کے سامنے انشاءاللہ میں کرنے کی کوشش کروں گا۔ جہاں تک مضامین کا سوال ہے، جیسے میں نے آپ کے سامنے کہا، شروع آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 11 تک، یعنی شروع کی 11 آیتیں جنتی مسلمانوں کی علامتیں اور ان کی پہچان، اور کامیاب مسلمان کس کو کہتے ہیں، مومن کس کو کہتے ہیں، ان کے بارے میں الحمدللہ بتائی گئی ہیں۔ آیت نمبر 12 سے لے کر آیت نمبر 16 تک انسان کی تخلیق، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جو بنایا ہے، اسے جو پیدا کیا ہے، اس کے 9 مراحل ہیں۔ انسانی تخلیق کے 9 مراحل، سمجھ رہے ہیں آپ، انسانی تخلیق کے 9 مراحل کو پیش کیا گیا ہے۔ ایک انسان جو پیدا ہوتا ہے، وہ کتنے مرحلوں سے گزرنے کے بعد انسان بنتا ہے، سبحان اللہ، اسے بہت اچھے انداز میں آیت نمبر 12 سے لے کر آیت نمبر 16 تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق انسانی کے مراحل کو پیش کیا ہے۔ آیت نمبر 50/1 میں اللہ عز و جل نے عقل حلال اور عمل صالح، ان دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ جو آدمی حلال کھاتا ہے، اس کے لیے عمل صالح آسان ہے، اور جو آدمی حرام کھاتا ہے، اس کے لیے نیک عمل مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 50/1 میں بڑے اچھے انداز میں اللہ نے بیان کیا۔ اس کے بعد آیت نمبر 60، بڑی وہ اہم آیت ہے جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سمجھ میں نہیں آئی۔ آیت حضرت عائشہ نے سنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے پوچھ بھی لیا۔ آیت یہ ہے، نیکی کرنا اور اللہ سے ڈرنا، نیکی کر کے اللہ سے ڈرنا، نیکی کر کے ڈرتے رہنا، کہیں یہ جو نیکی ہم نے کی ہے، یہ ہمارے منہ پہ نہ مار دی جائے، کہیں یہ نیکی رد نہ کر دی جائے۔ یقیناً اچھی امید رکھنا بہت ضروری ہے، مگر اس آیت کا ترجمہ یہ ہے، نیکی کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا۔
معزز سامعین، یہ 60ویں نمبر کی آیت کریمہ، آیت یہ ہے، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، وہ لوگ جو عطا کرتے ہیں، جو دیتے ہیں، والذین یؤتون ما آتوا، اس چیز کو جو ہم نے انہیں دیا ہے، وقلوبهم وجلۃ، اور ان کے دل ڈرتے رہتے ہیں، وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، کہ بے شک وہ اپنے رب کے طرف لوٹنے والے ہیں۔ کیوں ڈرتے ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، آدمی زانی ہے، زنا کرتا ہے اور ڈرتا ہے، چور اگر ڈرتا ہے تو ہماری سمجھ میں آتا ہے، اور یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے اللہ کے راستے میں صدقہ کر کر لوگ ڈرتے ہیں تو ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا اچھا جواب دیا۔ آیت نمبر 60 سورۃ المؤمنین کو، مؤمنون کو، اللہ کے نبی نے خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھایا ان لفظوں کے ساتھ، لا یا بنت الصدیق، نہیں اے صدیق کی بیٹی، نہیں اے صدیق کی بیٹی۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کن لوگوں کے بارے میں کہا ہے میں تم کو بتاتا ہوں۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ رہے، مسند احمد کی حدیث ہے، لا یا بنت ابی بکر یا بنت الصدیق ولکنہ الذی یصلی ویصوم ویتصدق ویخاف اللہ عز وجل، آیت نمبر 60، سبحان اللہ، یہ ان کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو نماز پڑھتے ہیں، جو روزہ رکھتے ہیں، جو صدقہ و خیرات کرتے ہیں، اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے بھی ہیں، ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اتارا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ پسند ہے۔ کیا ڈرتے ہیں؟ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر سورۃ المؤمنون اس باب کے اندر لکھا ہے، ولکنہم الذین یصومون، اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھتے ہیں، ویصلون، نماز پڑھتے ہیں، ویتصدقون، اور اللہ کے راستے میں صدقہ کرتے ہیں، وہم یخافون الا یقبل منہم، اللہ اکبر، اور انہیں ڈر لگا رہتا ہے ہماری نماز کہیں رد نہ کر دی جائے، ہمارے روزے کہیں رد نہ کر دیے جائے، ہمارا صدقہ و خیرات کبھی کہیں قبول نہ کر دیے، قبولیت کے درجے سے ہٹا نہ دیا جائے، یہ خوف انہیں لگا رہتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ آیت کریمہ، اس میں ایک بڑا اچھا سبق ہم سبھی بھائیوں کے لیے ہے، ہم سبھی بھائیوں کے لیے بڑا اچھا سبق ہے۔ آیت نمبر 60 سورۃ المؤمنون کے اندر، نیکی کر کے گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے، نیکی کر کے آدمی کو گھمنڈ میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، آدمی کو غرور نہیں کرنا چاہیے، عبادت کا غرور بڑا خراب غرور ہے، سبحان اللہ، عبادت میں غرور نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بتایا مومنین کی علامت تو یہ بتائی گئی ہے، سبحان اللہ، وہ عبادت کرتے بھی ہیں اور ڈرتے بھی رہتے ہیں، سبحان اللہ۔ آج یہ دیکھا جاتا ہے لوگ عبادت کر رہے ہیں اور ایسا غرور ہے ان کو عبادت کا، سبحان اللہ، ہر آدمی نہیں مگر بہت سارے آدمیوں کو دیکھا گیا ہے۔ یہ آیت ہم سبھی لوگوں کو ایک پیغام دیتی ہے، عبادت صحیح معنی میں اسی آدمی کی ہے جو عبادت کرنے کے بعد ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں یہ عبادت رد نہ کر دی جائے۔ پھر اسی طریقے سے آگے کی ایک آیت کریمہ ہے، آیت نمبر 90 پر 7 اور آیت نمبر 90 پر 8، اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کی حاضری کو بیان کیا ہے، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ، 97 اور 98، یہ دو آیتیں آپ کہہ دیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، رَبِّ أَعُوذُ بِكَ، اے میرے پروردگار میں تیری پناہ چاہتا ہوں، مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ، اس بات کے کہ شیطان کے وسوسوں سے، وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اے میرے پروردگار ان کی حاضری سے۔ کس کس وقت شیطان حاضر ہوتے ہیں، ہماری کون کون سی چیزوں میں شیطان حاضری دیتے ہیں، انشاءاللہ مختصر تفسیر میں یہ چیز میں آپ کے سامنے انشاءاللہ بولنے کی کوشش کروں گا۔ آیت نمبر 100 قرآن مجید سورہ مؤمنون کی وہ آیت کریمہ ہے جس کے اندر سبحان اللہ برزخ کا نام لے کر برزخی زندگی کی طرف توجہ دلائی گئی ہے، حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون، ترجمہ سن لیجئے، حتی اذا جاء احدہم الموت، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے پاس موت آتی ہے، ان میں سے کسی کو موت آتی ہے تو وہ بول اٹھتا ہے رب ارجعون، اے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے واپس لوٹا، اے اللہ تعالیٰ مجھے واپس لوٹا، لعلی اعمل صالحا، میں واپس جاؤں گا تو نیک عمل کروں گا، فیما ترکت، جو میں چھوڑ کے آیا ہوں، کلا، جواب دیا جائے گا ہرگز نہیں، انہا کلمت ہوا قائلہا، ایک ایسا کلمہ ہے جو مرنے والا بولے گا، ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون، یہ بتایا گیا کہ اس کے بعد کی جو زندگی ہے وہ برزخی زندگی ہے اور وہ اس وقت تک چلے گی جب تک کہ انہیں دوبارہ قبروں سے اٹھایا نہیں جائے گا، سبحان اللہ۔
برزخی زندگی اس کا تذکرہ سورة المؤمنون آیت نمبر 100 کے اندر الحمدللہ معزز سامین حضرات سورة مؤمنون 18 پارے کے اندر اس کو پیش کیا گیا ہے. آیت نمبر 115 میں اللہ عز و جل نے یہ کہا اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا, کیا سمجھ رکھا ہے تم نے تمہاری پیدائش ایسے ہی بیکار ہے, تم کو ایسے ہی بیکار پیدا کر دیا گیا ہے. اَفَحَسِبْتُمْ, تم نے کیا سمجھا ہے, سوال ایسا ہے, تم نے کیا سوچ لیا ہے, اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ, کہ ہم نے تم کو پیدا کیا ہے عبث بیکار, کوئی مقصد نہیں ہے تمہارا پیدا ہونے پیدا کرنے کا. وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, اور تم ہمارے طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے, ہم نے پیدا کیا ہے تم کو. پیدائش کا ایک بڑا مقصد ہے, دا پرپس آف لائف, انسان کی زندگی اس کا بڑا بڑا اہم مقصد ہے. معزز سامعین حضرات, یہ دونوں آیتیں پیدائش کے بارے میں, تو دو آیتیں آج گزری ہیں انسانی تخلیق کے مراحل. ایک آیت گزری ہے 12 سے 16 نمبر کی آیت اور 115 نمبر کی آیت. اتنا عظیم انسان جو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے ایک خاص مقصد کے لیے. 60 پر 4 آیتوں کی صورت اس کے بعد سورہ نور ہے. سبحان اللہ, بڑی اہم صورت ہے, بڑی اہم صورت ہے سورہ نور, اور یہ مدنی صورت ہے, اس کے اندر احکامات ہی احکامات. سب سے پہلے سورۃ النور, سبحان اللہ, اس کی مثال, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نور کی مثال آیت نمبر 30 پر 5 میں دی گئی ہے ان لفظوں کے ساتھ. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجۃ کأنها کوکب دری یوقد من شجرة مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسہ نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. آیت نمبر 35 30 پر 5 سورہ النور, اس میں مثال اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا. اس کے نور کی مثال مثل ایک تاخ کے ہے جس میں چراغ ہو اور چراغ شیشے کی قندیل میں ہو اور شیشہ مثل چمکتے ہوئے روشن ستارے کے ہو. وہ چراغ ایک بابرکت درخت زیتون کے تیل سے جلایا جاتا ہو, جو درخت نہ مشرقی ہے نہ مغربی, خود وہ تیل قریب ہے کہ آپ ہی روشنی دینے لگے اگرچہ اسے آگ نہ بھی چھوئے. نور پر نور ہے, اللہ تبارک و تعالی اپنے نور کی طرف رہنمائی کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے نور کی طرف رہنمائی کرتا ہے جسے چاہے. لوگوں کے سمجھانے کو یہ مثالیں اللہ تعالی نے بیان فرمائی ہیں, اور اللہ تعالی ہر چیز کے حال سے بخوبی واقف ہے. میں نے آیت بھی پڑھی, میں نے ترجمہ بھی کیا. سورہ نور سورت کا نام, 40 پر 60 پر 4 آیتیں ہیں, اور یہ تذکرہ جو کیا گیا ہے آیت نمبر 30 پر 5 میں تذکرہ کیا گیا ہے. کیا معنی ہے اس کا؟ اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا. اس کا ترجمہ جب میں دیکھ کے پڑھتا ہوں ایسر التفاسیر کے اندر, جس کو حافظ صلاح الدین صاحب نے پیش کیا ہے, یعنی اگر اللہ تبارک و تعالی نہ ہوتا تو نہ آسمان میں نور ہوتا نہ زمین میں نور ہوتا, نہ آسمان و زمین میں کسی کو ہدایت ہی نصیب ہوتی. بس وہ اللہ تعالیٰ ہی آسمان و زمین کو روشن کرنے والا ہے. اس کی کتاب نور ہے, اس کا رسول بحیثیت صفات کے نور ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یعنی ان دونوں کے ذریعے سے زندگی کی تاریکیوں میں رہنمائی اور روشنی حاصل کی جاتی ہے, جس طریقے سے چراغ اور بلب سے انسان روشنی حاصل کرتا ہے. حدیث سے بھی اللہ کا نور ثابت ہے, جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے صحیح بخاری باب التہجد باللیل, اور صحیح مسلم کتاب الصلاۃ المسافرین باب الدعاء فی صلاۃ اللیل, ان دونوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے. وَلَكَ الْحَمْدُ أَنْتَ نُورُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اللہ اکبر, اللہ اکبر, ساری تعریف تیرے لیے ہے اللہ تبارک و تعالی, اور تو ہی نور ہے آسمانوں کا, اور تو ہی نور ہے زمین کا, اور ان ساری چیزوں کا. سبحان اللہ, جیسے میں نے کہہ دیا, اس کی ذات نور ہے, اس کا حجاب نور ہے, اور ہر ظاہری اور معنوی نور کا خالق اللہ تبارک و تعالی ہے. اس کا عطا کرنے والا اور اس کی طرف ہدایت دینے والا اللہ تبارک و تعالی ہے. یہ اس کے نور کے بارے میں میں مناسب سمجھتا تھا کہ میں دیکھ کے پڑھ دوں آپ بھائیوں اور بہنوں کے سامنے کیا الفاظ کہے گئے ہیں, کیا الفاظ مفسرین نے لکھے ہیں, میں آپ کے سامنے دیکھ کے پڑھ دوں. نور کو ایک مثال کے طور پر ایک چراغ سے مثال دی گئی ہے, ایک ایسا چراغ, ایک ایسا چراغ ہو جو شیشے کی قندیل میں ہو, اس میں ایک بابرکت درخت کا ایک ایسا تیل ڈالا گیا ہو, وہ آگ دیا سلائی دکھائے بغیر ہی بذات خود روشن ہو جانے کے قریب ہو. ایک مثال کے طور پر اسے سمجھایا گیا ہے. ہمیں سمجھنے کی بات سورہ نور کے اندر آیت نمبر 30 پر 5 میں سرسری مضامین میں میرے اور آپ کے لیے سمجھنے کی بات معزز سامعین حضرات وہ یہ ہے, جتنا بھی نور اس دنیا میں ہے سبحان اللہ وہ اللہ کی طرف سے ہے. چاہے وہ سورج کے اندر جو نور پایا جاتا ہے وہ ہو, ضیا ہو,
या चांद के अंदर जो ठंडक के साथ जो रोशनी पाई जाती है वो नूर हो, सुभान अल्लाह। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने कहा था अल्लाह तबारक व तआला के नूर के बारे में, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा का कौल था कि आदमी कितनी भी कोशिश कर ले, कितनी भी अच्छी हो आदमी की आंखें, अगर वो सूरज को देखना चाहे तो वो देख नहीं पाएगा, उसकी आंखें धुंधला जाएंगी, वो देख नहीं पाएगा सूरत को, सूरज को, उसमें उतना नूर है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं अल्लाह सुबहान तआला के आगे जो पर्दे हैं एक पर्दे के अंदर 70 गुना ज्यादा नूर है जितना सूरज में है, सुबहान अल्लाह। जब इन आंखों में सूरज को देखने की ताकत नहीं है तो अल्लाह के पर्दे को देखने की ताकत कहां है, और जब पर्दे को देखने की ताकत नहीं है तो सुबहान अल्लाह यही लफ्ज नबी ने फरमाया, वो तो एक नूर है, अन्ना हुआ नूर, अल्लाह सुबहान व तआला की दीदार की ताकत कहाँ है। यह ताकत अल्लाह जन्नत में जाने के बाद जन्नतियों को अता करेगा। सूरह नूर के अंदर पहले जो नाम है उसके ताल्लुक से दो बातें कि यह नाम कहां पेश किया गया है, इस सूरत के 30 पर 5वें नंबर की आयत में अल्हम्दुलिल्लाह यह नाम पेश किया गया है। मुअज़्ज़िज़ सामईन हजरात, जिंदगी सुधर जाएगी, मेरा एक लफ्ज में कह रहा हूं, जिंदगी बन जाएगी, जिंदगी सुधर जाएगी इंशाल्लाह, बेशुमार कत्ल व गारत गिरी रुक जाएगी, समझ रहे हैं आप मेरी बात, कत्ल व गारत गिरी रुक जाएगी इस दुनिया से इंशाअल्लाह तबारक व ताला, रेप इंशाअल्लाह कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा मैं नहीं कहूंगा, इंशाअल्लाह एक हद दर्जे कम हो जाएगा, औरतों की इज्जत बच जाएगी, बच्चियों की इज्जतें बच जाएंगी, 6-6, 7-7 साल की बच्चियों के साथ जो रेप हो रहा है वो खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला, अगर इस सूरत पर अमल कर लिया जाए, समझ रहे हैं आप। दुनिया के किसी कानून में वो ताकत नहीं है कि वो इन दरिंदों और हैवानों को जिना से रोक सके, दुनिया के किसी कानून में वो ताकत नहीं है कि वो इन दरिंदों को, इन हैवानों को, सुभान अल्लाह, जो जुनून में मशगूल हैं, जो बच्चियों को मार देते हैं, जिना करके कत्ल करके डाल देते हैं, उन्हें रोक सके, इस किताब में वो ताकत है कि वो उन्हें रोक सके। अगर सूरह नूर की 60 पर 4 आयतें जो बताई गई हैं उस पर अगर सही ढंग से अमल कर लिया जाए, समझ रहे हैं आप मेरी बात, क्या क्या है इसमें, इतनी अहमियत से बता रहे हैं मौली साहब, बताइए क्या है, अमल करने की हम कोशिश करेंगे, सुभान अल्लाह। अहकामात जिना, जिना के अहकामात क्या हैं, सुभान अल्लाह, और उसकी सजाएं क्या हैं। दुनिया जो है सजा देते देते इंसान बूढ़ा हो जाता है, एक आदमी जिना की सजा मिली उसे, उसकी उम्र 60 साल की हो गई थी, लोगों ने उसे कहा बेवकूफ इंसान 60 साल की उम्र में तूने जिना किया है, कहा नहीं नहीं मैंने जिना किया था 30 साल की उम्र में, मुझे सजा अब मिली है, मेरी उम्र हो गई 60 साल। ये कानून है, ये कानून है हमारा, जिना के अहकामात हमारे दीन में क्या हैं, उसी तरीके से पाक दामन औरतों पर इल्जाम लगाने के अहकामात क्या हैं, अल्लाहु अकबर। और दुनिया की वो पाक दामन औरत जिसे खालिके कायनात ने कहा कि वह पाक है, लोगों ने उस पर इल्जाम डाला, खालिके कायनात ने गवाही दी नहीं, 10 आयतें अल्लाह ने कुरान में उतार कर कहा यह औरत पाक है, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आयत नंबर 11 से लेकर आयत नंबर 20 तक सूरह नूर के अंदर इनकी पाक दामनी के अहकामात हैं। बीवी के बारे में अगर कोई गलत चीज देखता है, लियान के अहकामात अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर मौजूद हैं। इसी तरीके से किसी घर में अगर दाखिल होते हैं, घर में जाने के अंदर, अंदर जाने से पहले क्या करना चाहिए, दुखुलुल बैत, घर में दाखिल होने के अहकामात सूरह नूर में बताए गए हैं, किन किन लोगों से पर्दा करना है, किन किन लोगों से पर्दा नहीं करना है, मेरा दिल साफ है तेरा दिल भी साफ है इसलिए हम पर्दे की जरूरत क्या है, ऐसा सारे बोलने वालों से मेरी गुजारिश है, सुभान अल्लाह। अगर बात ऐसी है तो फिर इस दुनिया में कत्ल क्यों हो रहा है जिना के बाद, क्यों इतने केसेस डाले गए हैं, सुभान अल्लाह। मीटू क्या है, एक नई परेशानी, मीटू के केसेस ये तुम्हारे ही हैं, पढ़े लिखे लोगों तुम्हारे ही अंदर पाए जाते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये पर्दे के अहकामात सुबहान अल्लाह बड़े अच्छे अंदाज में सूरह नूर में बताए गए हैं। निकाह के अहकामात सूरह नूर में बताए गए हैं। मजलिस के अहकामात, जहां मजलिस बैठती है मजलिस के अहकामात सूरह नूर में बताए गए हैं। फिर यह भी बताया गया सूरह नूर के अंदर सुबहान अल्लाह कि जो लोग फाहिशा चीजों को फैलाते हैं, जो लोग बेहयाई की चीजों को घरों में फैलाते हैं, मुआशरे में फैलाते हैं, उनका अंजाम क्या है, सूरह नूर में इन अहकामात को बयान किया गया है। फिर एक अल्लाह का वो बड़ा अजीम वादा आयत नंबर 50 पर 5
سورہ نور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، سبحان اللہ، وہ بڑا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو آج مسلمانوں کو اس وقت کے زوال اور اس وقت کی پستی سے نکال سکتا ہے، وہ وعدہ اللہ اکبر، یہ وعدہ اللہ کا ہے، یہ وعدہ کسی ایم ایل اے یا لیڈر کا نہیں ہے کہ یہ کر دو میں تمہیں یہ کر کے دے دوں گا، مجھے ووٹ ڈالو میں یہ کر دوں گا، نہیں نہیں، آج سارے لیڈر بھاگ گئے ہیں، امت سسک رہی ہے، لو رو رہی ہے، نظر نہیں آ رہا کہاں ہے لیڈر ہمارے، سبحان اللہ، یہ وعدہ اللہ کا ہے، تم یہ کرو میں تمہیں یہ دوں گا، مسلمانوں اللہ نے وعدہ کیا آیت نمبر 50 پر 5 میں، انشاءاللہ مختصر تفسیر میں یہ وعدہ میں بیان کروں گا، پھر 20 آیتیں سورہ فرقان کی، سبحان اللہ، بڑی اہم آیتیں ہیں، یہ آیتوں کے ساتھ ساتھ یہ پارے کے مختصر جو مضامین ہیں معزز سامعین حضرات یہ ختم ہوتے ہیں، ایک مرتبہ میں آپ بھائیوں اور بہنوں کے سامنے آیتیں پڑھ دیتا ہوں، جو نمبر بتا دیتا ہوں، زنا کے جو احکامات ہیں اس کا نمبر ہے آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 3، اور جو پاک دامن عورتوں پر جو الزام لگانے کے جو احکامات ہیں اس کا نمبر ہے آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5، لیان کے جو احکامات ہیں آیت نمبر 6 آیت نمبر 7 اور آیت نمبر 8، اس کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آیت نمبر 11 سے لے کر آیت نمبر 20 تک، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آیتیں اتری ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نصیحت کی، کہا جو لوگ تمہارے ساتھ جفا کرتے ہیں تم ان کے ساتھ وفا کرو، سمجھ رہے ہیں، جو لوگ تمہارے ساتھ بد سلوکی کرتے ہیں تم ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، بہت بڑی بات ہے، آیت نمبر 20 پر 2 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بتائی ہے، آیت نمبر 26 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا گندے آدمی گندے لوگوں کو ہی پسند کرتے ہیں، کبھی اچھے لوگوں کو پسند نہیں کرتے، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ ورزق کریم، کبھی بھی باپردہ عورت گندے لوگوں کو پسند نہیں آتی، اور اسی طریقے سے جس کے چہرے کے اوپر داڑیاں ہیں، جو باشرہ آدمی ہے، جو لڑکا ہے، جو متدین ہے، دیندار ہے، وہ خبیث لوگوں کو پسند نہیں آتا، اللہ اکبر، خبیث کو ہی پسند کرتے ہیں اور طیب کو پسند کرتے ہیں، الخبیثات للخبیثات، گندے لوگ ہی گندے لوگوں کو پسند کرتے ہیں، ہم ماڈرن ہیں، ہمیں ماڈرن چاہیے، کیا بولتے ہیں، ہم ماڈرن ہیں، ہمیں ماڈرن چاہیے، ہمیں دیندار نہیں چاہیے، کھلا بولتے، کھلا ہے، نبی نے فرمایا دیندار سے کر بھائی زندگی بن جائے گی، نہیں کروں گا میں، مجھے ریمپ پہ چلنے والی چاہیے، کون ہے، مجھے ریمپ پہ چلنے والی چاہیے، میں ماڈرن ہوں، میرا خیال ماڈرن ہے، اسی لیے زندگیاں، خاندانی نظام درہم برہم ہو گیا ہے، آج تو ہے اس کے لیے، کل کوئی اور رہے گا اس کے لیے، سبحان اللہ، قرآن میں کیا نقشہ کھینچا ہے، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، آیت نمبر 20 پر 6، دخول بیت، گھر میں داخل ہونے کے جو احکامات ہیں، آیت نمبر 20 پر 7، 20 پر 8 اور 20 پر 9، پھر جو پردے کے احکامات ہیں 30 اور 30 پر 1، نکاح کے احکامات 30 پر 2 نمبر کی آیت میں ہے، 30 پر 5 نمبر کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور کی مثال الحمدللہ دی گئی ہے، 50 پر 5 نمبر کی آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ بیان کیا گیا ہے، اور ایک بڑی اچھی آیت کریمہ 50 پر 8 50 پر 9، یہ دو آیتوں میں سبحان اللہ یہ احکامات بیان کیے گئے ہیں، خود ہمارے بچے بھی اگر ہمارے کمرے کو آنا ہے، خاص طور سے ظہر کا نام لیا گیا، فجر کی نماز سے پہلے اور ظہر کی نماز کے بعد، سبحان اللہ، اور وحین تضعون ثیابکم من الظہیرہ، ظہر کی نماز کے وقت میں، عشاء کی نماز کے بعد، 3 اوقات بتائے گئے جس میں کوئی اندر آ رہا ہے تو کیسے آنا ہے، کتنی پردے کی بات الحمدللہ اس کے اندر بیان کی گئی، اسی طریقے سے مجلس کے جو احکامات ہیں آیت نمبر 60 پر 3، اور ایک بڑی اچھی بات کہی گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر تم فرما برداری کرو گے تو ٹھیک ہے، ورنہ یاد رکھو جو نبی کے احکامات کی مخالفت کرتے ہیں ساری زندگیوں میں ان کے فتنے رہیں گے اور دردناک عذاب رہے گا، سبحان اللہ، بڑی خطرناک بات ہمیں جھنجھوڑنے والی بات کہی گئی ہے، معزز سامعین میں نے نمبرات بھی آپ کے سامنے بیان کر دیے ہیں، سب سے پہلے جنتی جن کے بارے میں کہا گیا ہے، اور جنتی مسلمانوں کی علامتیں کہہ لو یا پھر کامیاب مسلمانوں کی علامتیں کہہ لو، یہ جو دو باتیں ہیں، سب سے پہلے شروع کی 11 آیتوں میں جو بیان کی گئی ہیں الحمدللہ اسے ہم معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پہلا لفظ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قد افلح المؤمنون، آپ انگلیوں پر گنیں گے کیا کیا چیزیں ہیں جو اگر ایک مسلمان میں رہیں تو اس کے لیے دو بڑی باتیں کہی گئیں، پہلے یہ کہا گیا کہ یقیناً کامیاب ہیں وہ مومن، اور آخر میں یہ کہا گیا 11ویں آیت کے اندر
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون, یہ لوگ ہیں جو وارث ہوں گے جنت الفردوس کے اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ایسا پانے کے لیے کیا کرنا پڑے گا, کون کون سی عادتیں ہیں میں آپ کے سامنے گناتا ہوں, آپ انگلیوں پر گنتے جائیں. پہلی چیز قرآن کہتا ہے الذین هم فی صلاتهم خاشعون, نمبر ون اس کو رکھا ہے قرآن میں, وہ لوگ ہیں جن کی نماز میں خشوع ہے, نماز پڑھتے نہیں ہیں, نماز میں خشوع ہے پہلے نمبر پر. دوسرے نمبر پر کہا گیا ہے والذین هم عن اللغو معرضون, جو بیکار باتوں میں مشغول نہیں ہوتے ہیں, سبحان اللہ, لغو باتوں سے جو دور رہتے ہیں. دو, تیسرا یہ کہا گیا ہے والذین هم للزکات فاعلون, جو زکات ماشاء اللہ برابر ادا کرتے ہیں. چوتھا کہا گیا ہے والذین هم لفروجهم حافظون, جو اپنے فرج کی اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. اور اسی میں اللہ پاک نے یہ بھی کہا چوتھے ہی کے اندر الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین, سوائے اپنی بیویوں کے اور اپنی لونڈیوں کے یہ ملامت زدہ نہیں ہے, یہ ملامت زدہ نہیں. چار باتیں آئی محترم دوستوں, پانچویں بات فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون, یہ چوتھی کے اندر ہی ہے, جو بیویوں اور لونڈیوں کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ تلاش کرے گا یہ آدمی حد سے آگے بڑھنے والا ہے, یہ آدمی حد سے آگے بڑھنے والا ہے. ہمارے دین میں کوئی اور طریقہ جائز نہیں ہے, اور اس وقت چونکہ اصطلاحی طور پہ جو لونڈی کہا جاتا ہے وہ موجود بھی نہیں ہے, تو صرف بیوی ہی ہمارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے. اسے چھوڑ کر, غور سے سننا, اسے چھوڑ کر اور کوئی طریقہ نہیں ہے. نوجوانوں تم سے کہہ رہا ہوں, تم سے کہہ رہا ہوں, کوئی طریقہ نہیں ہے, سمجھ رہے ہوں گے آپ, کوئی طریقہ نہیں ہے. سبحان اللہ. والذین هم علی صلاتهم والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون, پانچویں بات اگر جنتی مسلمان بننا ہے, پانچویں بات اگر کامیاب مسلمان بننا ہے, اللہ نے کہا وہ لوگ جو امانتوں کو مکمل کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. امانت کسی کے پاس رکھی جاتی ہے, امانتوں کو پورا کرتے ہیں. پانچویں اور چھٹی بات وعهدهم راعون, جو وعدے انہوں نے کیے ہیں وہ وعدوں کو نبھاتے ہیں. یہ جو پانچ اور چھٹا جو مسئلہ ہے اس میں کمزوری پائی جاتی ہے, اس میں کمزوری پائی جاتی ہے. امانتوں کو لوٹانا یہ صحیح نہیں ہے ہمارے قوم کے اندر, اور وعدہ خلافی تو بے تحاشا ہے. یہ دو باتیں پانچ اور چھ. پھر ساتویں بات پھر دوبارہ اللہ نے کہا, غور کیجئے گا والذین هم علی صلواتهم یحافظون, وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. سبحان اللہ, پہلی بات بھی وہی ہے اور آخری بات بھی وہی ہے. سوچ کے دیکھیے, چھ باتیں مجمل طور پر اگر میں کہوں, چھ باتیں اس کے اندر بیان کی گئی ہیں. پھر اللہ پاک نے فرمایا جن کے اندر یہ چھ باتیں پائی جائیں گی اولئک هم الوارثون, یہ لوگ وارث بنیں گے. کس چیز کے وارث بنیں گے؟ الذین یرثون الفردوس, جنت الفردوس کے وارث بنیں گے, اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ اکبر. آیتیں میں نے پڑھی, انگلیوں پر میں نے مختصر ترجمہ بھی آپ کے سامنے کیا, ذرا تفسیر میں تمہارے سامنے کر کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. نماز میں بڑا اہم مسئلہ ہے, بہت سارے لوگ شکایتیں کرتے ہیں شیخ نماز میں دل نہیں لگتا, نماز میں خیال نہیں رہتا. بہت سارے لوگوں کا خیال نماز میں نہیں رہتا. نماز میں خشوع لانے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ سبحان اللہ. سب سے پہلے میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک بات آپ کے سامنے بول کر دو بڑے صحابہ کی ایک چیز کہتا ہوں. ایک ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کچھ کہا ہے, دوسرا حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کچھ کہا ہے. یہ دونوں باتیں میں تمہارے سامنے انشاءاللہ کہوں گا. پہلے صحابہ, مطلق طور پر صحابہ جو نماز پڑھتے تھے ان کے سینے میں یہ بات ہوتی تھی, ہو سکتا ہے کہ یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو, ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے. فجر پڑے ظہر سے پہلے انتقال ہو جائے, کون کون جانتا ہے؟ ظہر پڑے عصر سے پہلے انتقال ہو جائے, کون جانتا ہے؟ ہر نماز کو صحابہ کرام اس نیت سے پڑھتے تھے کہ ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے. اللہ اکبر. جب آدمی ایسا سوچے گا تو نماز کیسا پڑھے گا, کیسا پڑھے گا؟ دوسرا, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے خشوع کے بارے میں کہا ڈرنے والے اور سکون اختیار کرنے والے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا یعنی ڈر ہو نماز میں. تو حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں دل کے عجز و انکساری کا نام ہے خشوع. دل میں عاجزی ہو, اے اللہ میں تیرا گنہگار بندہ ہوں, اے اللہ میں نے بہت گناہ کیے ہیں, عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے کھڑا جائے, یہ ہے خشوع اور خضوع. یہ کہتے ہیں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ. مفسرین نے نماز میں خشوع اور خضوع کے لیے تین باتیں ذکر کی ہیں, میں اسے آپ کے سامنے بتاؤں گا اہمیت کے ساتھ. جس کا دل نماز کے لیے فارغ ہو, جس کا دل نماز کے لیے فارغ ہو, بہت ضروری ہے
नमाज के लिए सारी चीजों को छोड़ना, सारी चीजों को, अब मैं जो काम कर रहा हूं वो इस वक्त दुनिया का सबसे अहम और सबसे बड़ा काम है, यही है अल्लाह अकबर। अकबर का माना यही है, दुनिया की हर चीज से बड़ा अल्लाह है। अल्लाह अकबर, अकबर मिन कुल्ली शय, अकबर मिन कुल्ली शय, सुभान अल्लाह। ये फारिग होना जरूरी है। अगर हम कोई टेंशन के साथ, वो आदमी आ रहा है खड़ो भी मेज पढ़ लेगा तुम, जी ऐसा नहीं चलेगा, वो नमाज जानदार नहीं है, खुशू की नहीं है। दूसरा, तमाम कामों से मुनकते हो, इसीलिए नबी करीम, मुनकते का माना कट जाए, फारिग हो, मुनकते हो, एक ही है, अगर इसे दो कर लिया जाए तो अच्छा है। सारी चीजों से कटे आदमी, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आदमी के सामने खाना रखा गया हो, वो भूखा भी हो, उसे पहले खाना खाना चाहिए, बाद में नमाज पढ़ना चाहिए। वजह क्या? दिमाग पूरा खाने में रहेगा, सारा जहन खाने में रहे, सुभान अल्लाह। तीसरी बात जो अहले इल्म ने कहा, नमाज को दूसरे तमाम चीजों पे तरजीह दें, तरजीह दें, तरजीह समझते हैं कि ये सबसे अहम है, इससे अहम और कोई चीज इस वक्त नहीं है। अल्लाह, मेरी कोई मीटिंग इससे अहम नहीं है, मेरा कोई बिजनेस इससे अहम नहीं है, मेरा कोई काम इससे अहम नहीं है, ये चीजें अगर आई तो सुभान अल्लाह। ऐसी नमाज पढ़ने वालों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यह नमाज उसकी जिंदगी के लिए आंखों की ठंडक बनेगी। नबी का लफ्ज है, नसई की हदीस है, जुइलत कुर्रतु अईनी अस्सलाह, जुइलत कुर्रतु अईनी अस्सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में रखा गया है, सुभान अल्लाह। डॉक्टर इकबाल का एक शेर है नमाज के ताल्लुक से, तो जो सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा, तो जो सर बसजदा हुआ कभी, जब सर को हमने रखा सजदे में, तो जो सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा, क्या सदा आने लगी, तेरा दिल तो है सनम माशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में, ये इधर उधर फिर रहा है तेरा दिल, सारा दिल फिर रहा है, तुझे नमाज में क्या मिलेगा। हाफिज सलाहुद्दीन साहब खुशुओ के बारे में कहते हैं, कल्ब वो जवारेह का ही नहीं माक, क्या कहते हैं, कल्ब वो जवारेह का ही नहीं माक, कल्ब दिल और जवारे हाथ पैर, यानी दिल भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो और हाथ पैरों में भी हरकत ना हो। यहां तक कहा गया है बालों और कपड़ों को संवारा ना जाए नमाज में, बालों को और कपड़ों को संवारा ना जाए। बार बार कुछ लोगों की आदत होती है, पता नहीं नमाज में खड़े हैं या कपड़ा बेचने के लिए खड़े हुए हैं, मैंने बहुत से लोगों को देखा है अंदर से कंघी निकाल के बाकायदा दाढ़ी उड़ी को करके फिर अंदर भी रखते हैं। नमाज बालों को ना संवारा जाए, और कुछ लोग होते हैं फैन कितने हैं पूरे मस्जिद के गिनते रहते हैं, नमाज में खड़े हैं ऊपर पूरे फैन गिनते रहते हैं, आंखें भी नीची रहें सजदे की जगह पर, हाथ पैर भी एक जगह पर रहें सुभान अल्लाह, और दिल भी एक जगह पर रहे सुभान अल्लाह। कल्ब में अल्लाह की अजमत वो जलालत का नक्शा, कल्ब में अल्लाह की अजमत वो जलालत का नक्शा, और जवारेह का इन्हिमाक, यह है खुशू और खुजू, सुभान अल्लाह, यह है खुशू और खुजू। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, नमाज में अगर जमाई आ जाए, जमाई समझते हैं मुंह खुले, बल्कि मुंह खुलता ना, नबी फरमाते हैं वो अगर खुले तब भी उसे जितनी तुम्हारी ताकत है उसे दबा दो, खुलने मत दो, इसलिए कि वो भी जो है खुशू खुजू के खिलाफ है। इज़ा तसव्वब अहदुकुम फिस्सला फलयक्ज़िम मस्तता फइन अश्शैतान यदखुल, जितना हो सकता है उसे दबाओ, इसलिए कि शैतान उसमें दाखिल हो जाएगा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आदमी खड़ा है, कैसी नमाज है हमारी मेरे भाई, कैसी नमाज में खड़ा डकार दे रहा है, बता रहा है सारी सफ को क्या खा के आया है ये, जी इतना जोर से डकार देता है सब परेशान हो जाती है। आदमी नमाज में खड़ा है, अल्लाह अकबर, नमाज में खड़ा है, ऐसी ऐसी ओछी हरकतें, ऐसी हरकतें नमाज में कर रहा है, कहां है दिल इसका नमाज में, कहां है खुशू और खुजू मेरे भाई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में कहकर, क्योंकि हमारी मुख्तसर तफसीर मुख्तसर ही रहे, बात आगे लेकर जाना मुनासिब समझता हूं, मुसनद अहमद की हदीस है, ला यज़ालुल्लाहु मुक़बिलन अलल अब्द फिस्सला, अल्लाह सुबहानहु तआला बराबर बंदे की तरफ मुतवज्जा रहता है नमाज में, मालम यल्तफित, जब तक कि बंदा अल्लाह की तरफ मुतवज्जा रहता है, जब बंदा इधर उधर अपना चेहरा फेरता है तो अल्लाह भी अपना चेहरा फेर लेता है, अल्लाह अकबर। ये नमाज अल्लाह ताला से बात करना है, इसलिए अल्लाह से दुआ ये कीजिए, अल्लाह तबारक व ताला, जैसे बताया गया है कामयाबी की पहली अलामत यह बयान की गई है कि नमाज ऐसी हो, साथ में इसको मिला लीजिए मौजिद सामीन हजरात, सारे अरकान हो नमाज में, 14 अरकान हैं नमाज के और 9 शर्तें हों, सुबहान अल्लाह, नमाज की 9 शर्तें हैं,
اور نماز کے 8 واجبات ہیں، مستحبات ہیں، یہ ساری چیزیں ملا لیجئے نماز میں، وہ نماز جاندار بنے گی انشاءاللہ، وہ نماز خشوع والی بنے گی. یہ پہلا لفظ ہے. دوسرا لفظ جو اس کے اندر کہا گیا ہے، یعنی لغو معرضون، لغو سے دور رہتے ہیں. سبحان اللہ. کامیاب لوگ کون ہیں جن کے بارے میں دوسرا جو لفظ کہا گیا ہے، لغو سے دور رہتے ہیں. لغو کسے کہتے ہیں؟ آپ بھائیوں کے سامنے بول دوں، ہر وہ کام یا ہر وہ بات جس کا نہ دنیاوی فائدہ ہے نہ اخروی فائدہ ہے. سبحان اللہ. لغو کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ کام یا ہر وہ بات، دونوں چیزیں آ گئی، جس کا نہ دنیا میں فائدہ ہے نہ آخرت میں فائدہ ہے. اللہ کے نبی کی حدیث، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی. اچھا اسلام، ایک انسان کا اسلام اچھا ہے، اس کی علامت یہ ہے جس چیز سے کچھ لینا دینا نہیں ہے اسے چھوڑ دو. کیوں ایسی چیزوں میں پڑ رہے ہو جس سے تمہارا کوئی مطلب نہیں ہے؟ سبحان اللہ. ہماری عادت ہے ہر چیز میں گھسنے کی، ہر ایک کے مسئلے میں دخل اندازی دینے کی. سبحان اللہ. اور عباد الرحمان کی صفت یہ بیان کی گئی ہے، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. وہ کبھی ایسے لغو سے گزرتے ہیں تو بس شریفانہ انداز میں گزر جاتے ہیں، اس میں جا کے دیکھتے نہیں، جھانکتے نہیں. سبحان اللہ. یہ دوسری عادت بتائی گئی ہے. تیسری عادت، کامیاب لوگوں کی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس نظام زکوٰۃ کو صحیح ڈھنگ سے اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. معزز سامعین، زکوٰۃ کا جو نظام الحمدللہ ہمارے دین میں اللہ پاک نے رکھا ہے، جسے تیسرے نمبر پر الحمدللہ سورۃ المؤمنون میں بتایا گیا، اور یہ کہا گیا کہ یہ جنتی مسلمان کی علامت ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ یہ کامیاب مسلمان کی علامت ہے. زکوٰۃ کا جو نظام ہے، اتنا اچھا نظام ہے، اگر صحیح ڈھنگ سے اس پر عمل کیا جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کی جو پریشانیاں ہیں ایک حد تک دور ہو جائے گی. آپ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شروع شروع میں مسلمانوں کی حالت کیا تھی، کیسے تھے مسلمان، کیا ان کے پاس مکمل کپڑے تھے؟ خود صحابہ کرام کہتے ہیں، نیچے کا اگر اظہار ہوتا تو اوپر کا نہیں رہتا تھا. سبحان اللہ. ایسی حالت کہ تین تین دنوں تک کھانا نہیں ہوتا تھا، مگر زکوٰۃ کا نظام بیت المال سے صحیح ڈھنگ سے ادا کیا گیا. آپ اس بات پر غور کریں میرے نوجوان ساتھیوں، بزرگوں اور امت کے لیڈر حضرات، غور کریں. صحیح ڈھنگ سے زکوٰۃ کا نظام ادا کیا گیا، نتیجہ کیا ہوا؟ حضرت عثمان کے زمانے میں ایک ایسا وقت آیا، آدمی مال زکوٰۃ لے کر گھومتا رہتا تھا، زکوٰۃ لینے کے لیے آدمی نہیں ملتا. اللہ اکبر، پوری زندگی بدل گئی. کتنے؟ 20 سالوں کے اندر اندر، 20 سال کے اندر اندر جو آدمی غریب تھا وہ خود صاحب زکوٰۃ بن گیا. یہ ہے ہمارے دین کا اصول میرے بھائیوں، یہ ہے ہمارے دین کا اصول. آج بھی ہم کر سکتے ہیں، وہی قرآن موجود ہے، وہی سسٹم موجود ہے، مگر کرنے والے لوگ موجود نہیں، رہنمائی کرنے والے لوگ موجود نہیں ہیں، ہمارے لیڈران حضرات صحیح نہیں ہیں. اگر یہ صحیح ہو تو ایک ایسا سسٹم بن سکتا ہے. سوچ کے دیکھیے گا، اس ملک کے اندر تقریباً ہماری تعداد 25 کروڑ کے آس پاس میں ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، اندازاً لوگ ایسے ہی کہتے ہیں. اس میں سے 20 کروڑ لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں، 5 کروڑ لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں. ان کی منیمم زکوٰۃ 2.5 گرام نکلتی ہے سونا. 2.5 گرام سونا تقریباً 8,000 روپے کے قریب ہوتا ہے. آپ اندازہ لگا لیں، 5 کروڑ لوگ بھی اگر الحمدللہ سال میں ایک مرتبہ صرف منیمم زکوٰۃ بھی اگر نکالتے ہیں اور وہ 8,000 روپے نکالتے ہیں، کہاں سے لی جاتی ہے زکوٰۃ؟ کہاں، کیسے ہمارے ہاسپٹل نہیں بنیں گے؟ کیسے مسلمانوں کے ادارے نہیں بنیں گے؟ کیسے ہمارے کالجز، ہماری یونیورسٹیاں کیوں نہیں بنیں گی؟ سبحان اللہ. کیوں اتنا اچھا سسٹم ہونے کے باوجود ہم دوسروں کو دیکھتے ہیں، اللہ اکبر، دوسرے طبقوں کو دیکھتے ہیں، ان کے اندر سسٹم اتنا اچھا ہے. سبحان اللہ، اتنا اچھا سسٹم ہے، اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو گرنے نہیں دیتے، اور ہمارے پاس کوئی سسٹم نام کی چیز نہیں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اتنا اچھا سسٹم دیا ہے، دنیا میں کسی نے کسی کو اتنا اچھا سسٹم نہیں دیا. معزز سامعین حضرات، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے لیے غور کیجئے، اللہ کے لیے غور کیجئے. آج اگر غور نہیں کریں گے تو پھر دوبارہ غور کرنے کا موقع ہمیں نہیں ملے گا میرے بھائی، اللہ کے لیے غور کریں. چوتھی چیز جو بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے، والذین هم لفروجهم حافظون. والذین هم لفروجهم حافظون. سبحان اللہ، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. نبی نے کہا، دو چیزوں کی جو مجھے ضمانت دے گا میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، دو جبڑوں کے بیچ میں جو زبان ہے اس کی، اور جو دو رانوں کے بیچ میں جو چیز ہے، جو مجھے اس کی ضمانت دے گا اسے اس کی حفاظت کر لے گا. اللہ اکبر، بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے نوجوان ساتھیوں، بہت بڑی بات ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اس میں حفاظت فرمائے. سبحان اللہ. امانتوں کی اس کے بعد کہا، والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون. کہا، جو لوگ امانتیں اللہ تعالی ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، ایک وقت آئے گا لوگ کہیں گے، بہت سارے لوگ ہوں گے، یہ بہادر آدمی ہے، یہ فیاض آدمی ہے، مگر دنیا میں امانت دار آدمی کی کمی ہو جائے گی. امانت دار آدمی، یہ بھی اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم،
قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ اس دنیا سے امانت کا خاتمہ ہو جائے گا, ضائع ہو جائے گی امانت. سبحان اللہ, امانت بہت بڑی چیز ہے. وعہدہم راعون, وعدے جو ہم کرتے ہیں ان وعدوں کو نبھانا چاہیے. آخر میں جو لفظ کہا گیا ہے معزز سامعین حضرات, جنت الفردوس اس کا ٹھکانہ ہے. اس سے پہلے 15ویں پارے کے اندر بھی میں نے یہ بات آپ کے سامنے کہی ہے. الحمدللہ یہ بیان کیا گیا ہے, اس کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے. ایک بار میں حدیث آپ بھائیوں کے سامنے, بخاری 2790 نمبر کی حدیث ہے, اذا سالتم اللہ فاسالوہ الفردوس, جب اللہ سے سوال کرو جنت کا تو جنت الفردوس کا سوال کرو. فانه اوسط الجنہ واعلى الجنہ وفوقه عرش الرحمن, اس لیے کہ وہ جنت کے بیچ میں ہے, جنت کے سب سے اوپر ہے, اس کے اوپر ہی رحمان کا عرش ہے. ومنه تفجر انہار الجنہ, اور وہیں سے ساری جنت کی رہنے نہریں بہتی ہے. سبحان اللہ, وارث اللہ تعالیٰ جنت الفردوس کا بنائے گا. یہ چھ باتیں مسلمانوں میں آ جانا چاہیے. یہ چھ باتیں مختصر ہے, اس لیے سپیڈ چلا گیا, میں بیچ میں تفسیر نہیں کیا, اس کے تحقیق میں میں نہیں گیا, صرف نماز پر میں نے کچھ باتیں آپ کے سامنے کہیں. سبحان اللہ, اس کے بارے میں, وارث کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان فرمائی. حدیث اس طریقے سے ہے, ما منکم من احد الا ولہ الا لہ منزلان, جتنے بھی لوگ ہیں اس کی دو منزلیں اللہ نے بنائی ہیں. منزل فی الجنہ, دو ٹھکانے, سمجھ رہے ہیں, دو ٹھکانے اللہ نے بنائے. منزل فی الجنت و منزل فی النار, ایک ٹھکانہ اس کا جنت میں ہے اور ایک اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. فاذا مات فدخل النار, جب وہ آدمی مرتا اور اس کا ٹھکانہ جہنم و جہنم میں چلا جاتا ہے, ایک تو اس کا بچا جو جنت میں ہے. وارث اہل الجنہ, جنتیوں کو اللہ اس کا وارث بنا دے گا, جو باقی ہے اس کا. سبحان اللہ, منزل فذلک قوله, اس کا معنی یہی ہے جو اللہ نے قرآن مجید میں کہا. نبی نے یہ آیت پڑھی, کہا وارث ہونے کا مطلب یہی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. معزز سامعین, یہ کامیاب اور جنتی مسلمانوں کی علامتیں میں نے مختصر انداز میں آپ کے سامنے کہی. 12ویں نمبر سے 16ویں نمبر کی جو آیت ہے, میں نے آپ کے سامنے کہا یہ وہ آیت کریمہ ہے, سبحان اللہ, جس میں انسانی تخلیق کے مراحل بیان کیے گئے ہیں. انسانی تخلیق کے مراحل بیان کیے گئے, اور یہ مراحل بھی کتنے ہیں, 9 مرحلے, 9 اسٹیجوں سے گزر کر ایک انسان بنتا ہے. اللہ اکبر, کئی لوگ اس آیت پر کلمہ پڑھ لیے ہیں, کئی لوگ اس آیت پر کلمہ پڑھ لیے ہیں. یورپ کے بڑے بڑے سائنسدان, سبحان اللہ, بڑے بڑے سائنسدان, نام آپ کو معلوم ہے, نیٹ پہ ماری ہے, نام آ جائیں گے. بڑے بڑے وہ لوگ جن کی کتابیں ڈاکٹریٹ میں پڑھائی جاتی ہیں, ایسے لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا ہے اس آیت پر. سبحان اللہ, اتنی بڑی بات ہے. اس کے اندر 9 اسٹیجز, انسان یہ ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے, پھر آخر میں جا کر انسان بنتا ہے. سبحان اللہ, میں یہ 9 بھی تمہارے سامنے پڑھتا ہوں جو اللہ نے بیان کیے. اس سے پہلے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, ہمارے رب نے قرآن میں کہا ہے, کیا کہا ہے, سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, ہماری نشانیوں کو اگر دیکھنا ہے تو آسمان میں دیکھو, اتنا بڑا آسمان ہے, بغیر ستون کے کیسا کھڑا ہے. اللہ اکبر, بہت ساری چیزیں آسمان میں ہیں. آسٹرالوجی کا علم رکھنے والے, بڑے بڑے جو مائکروسکوپ رکھ کر جو لوگ دیکھتے ہیں, سبحان اللہ, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا علم اتنا ہی ہے آسمان کے بارے میں. کتنے گیلیکسیز ہیں, کتنے کہکشاں ہیں, ہمیں معلوم نہیں ہے. جتنا ڈیپ میں جا رہے ہیں اتنے راز کھلتے جا رہے ہیں, کھلتے جا رہے ہیں. سبحان اللہ, اللہ نے کہا اگر مجھے پہچاننا ہے تو دیکھو آسمان میں, میری نشانیوں کو وہاں تلاش کرو. دوسرا لفظ اللہ کا ہے, انسانوں کو چاہیے کہ اپنی باڈی میں دیکھے. اللہ نے کیسا بنایا ہے اس باڈی کو, اللہ اکبر, انسان اپنے آپ کے اندر غور کر کے دیکھے کتنا بڑا ہے انسان, اس کی تخلیق کتنی بڑی ہے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, سورۃ 3 کے میں نے سب سے بہترین پیمانے پر ہم نے انسان کو پیدا کیا. یقین مانیے میرے بھائی, ڈاکٹر ساری زندگی لگا لیتا ہے, یہ کازو کے بارے میں نہیں معلوم کر سکتا, یہ کازو کے بارے میں نہیں. ہڈیوں کا ڈاکٹر ساری زندگی لگا لیتا ہے, ہڈیوں کا جو جوڑ میرے رب نے بنایا ہے, ایک مرتبہ وہ جوڑ نکل جائے تو پھر دوبارہ ویسے ہی جوڑ لگانا بڑا مشکل ہے. رگیں جو ہماری سر میں ہیں, اللہ اکبر, جو نظام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, بہت سارے ڈاکٹر علاج کرنے سے پہلے کہتے ہیں گارنٹی نہیں دیتے, ہم کیا بولتے ہیں, یہ ایسے ہی بن گئی, ایسے ہی رگیں بن گئی, ایسے ہی سسٹم انسان کا تیار ہو گیا. ارے میرے بھائی, کہاں ہو تم, کہاں دماغ رکھا ہے, نہیں ایسا نہیں بنا ہے. انسان بڑا اہم ہے, اللہ کہتا ہے اس میں غور کریں تو پتا چلے گا حق کیا ہے. سبحان اللہ, اسے پیدا کرنے والا رب کتنا عظیم ہے. وہ اسٹیجز گناتا ہوں, گنتے جائیے.
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. پہلا اسٹیج بیان، ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے بجتی ہوئی مٹی سے، کھنکھناتی ہوئی مٹی سے. سمجھتے ہیں ٹھکری جس کو ہم کہتے ہیں، آواز جس میں آتی ہے کھنکھناتی ہوئی بجتی ہوئی مٹی سے. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. پھر اس کے بعد دوسرا اسٹیج جو بتایا گیا ہے، پھر اسے نطفہ بنا کر محفوظ جگہ میں ہم نے رکھا ہے. یہ دوسرا اسٹیج ہے اس کا، محفوظ جگہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. میں نے دیکھا ہے ان عورتوں کو جن کو شادی ہونے کے بعد 2 سال 4 سال 10 سال بچے نہیں ہوئے ہیں، اور اس کے بعد وہ بہت سارے الگ الگ طریقوں کو استعمال کر رہے ہیں، الگ الگ طریقے، سمجھ رہے ہیں آپ، الگ الگ طریقے. اور اللہ کا جو سسٹم اللہ نے پیٹ میں رکھا ہے بچے کو بننے کا، ساری دنیا کی میکانزم ہیچ ہے، بیکار ہے اس کے سامنے. اللہ اکبر. جو قرار مکین کا لفظ رب نے کہا ہے، ہم نے اس پانی کے قطرے کو محفوظ جگہ میں رکھا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دوسرا اسٹیج، تیسرا اسٹیج. ثم خلقنا النطفة علقة، پھر اس نطفے کو ہم نے جمع ہوا خون بنایا. اسٹیج بدلا اس کا، وہ نطفہ جمے ہوئے خون میں تبدیل ہوا. سبحان اللہ. چوتھا اسٹیج، فخلقنا العلقة مضغة. سبحان اللہ. پھر اس خون کو لوتھڑے کے گوشت کا ٹکڑا ہم نے بنا دیا. خون کیا ہوا؟ گوشت کے ٹکڑے میں تبدیل ہوا. سبحان اللہ. فخلقنا المضغة عظاما، پھر اللہ فرماتا ہے اس کے بعد کا جو اسٹیج ہے، پھر گوشت کے ٹکڑے میں ہم نے ہڈیاں پیدا کی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. فکسونا العظام لحما، پھر ہڈیوں کو ہم نے گوشت پہنا دیا. سمجھ رہے ہیں کیا لفظ اللہ کا؟ کپڑے پہنتے نہیں، ہم نے ہڈیوں پہ گوشت پہنا دیا. جب اتنا ہو گیا، اللہ اکبر، ثم انشأنا خلقا آخر، یہ ہونے کے بعد ثم پھر وہ دوسری بناوٹ میں اس کو پیدا کر دیا، پھر ایک الگ شکل سے وہ انسان کا بچہ بن گیا. فتبارک اللہ احسن الخالقین، بابرکت ہے وہ اللہ تعالیٰ جو سب سے بہتر پیدا کرنے والا ہے، سب سے بہتر. یہ آیت میں نے پڑھ دی تمہارے سامنے، سائنسدان اس کی تفسیر کریں گے، اچھی تفسیر، مجھ سے اچھی تفسیر سائنٹسٹ کرے گا. کئی کچھ لوگ مسلمان ہوئے اس آیت پر، پڑھے لکھے لوگ مسلمان، لوگوں نے ان پہ اعتراض کیا. کیا اعتراض تھا؟ آپ نے کلمہ کیوں پڑھا؟ اور انہوں نے باقاعدہ اپنی کتابوں میں لکھا یہ آیت سبحان اللہ ہمارے اسلام لانے کی وجہ بنی. ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے کیوں اس آیت کو، تو انہوں نے کہا یہ جو بتایا گیا اسٹیٹمنٹ، سمجھ رہے ہیں، یہ جو اسٹیٹمنٹ دیا گیا ہے یہ کوئی انسان نہیں دے سکتا. سبحان اللہ. تو سامنے والوں نے کہا ہو سکتا ہے محمد نے کسی عورت کا پیٹ چیرا ہوگا اور اس کے اندر سے دیکھ کر لکھا ہوگا. کتنی بار چیرا ہوگا؟ 9 بار نا، الگ الگ اسٹیج نا، تو 9 بار چیرنا پڑے گا. تو چیرا ہوگا اور دیکھ کر اس کو لکھا ہوگا. تو اس نے کہا ٹھیک ہے تمہاری بات میں مان بھی لوں، مگر وہ چیز اتنی چھوٹی ہوتی ہے کہ اسے یہ اسٹیٹمنٹ دینے کے لیے 100 مرتبہ بڑا کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے مائکروسکوپ کی ضرورت ہے. مائکروسکوپ میں دیکھیں گے تو یہ لکھ سکتے ہیں، اور اس زمانے میں مائکروسکوپ نہیں تھا. اس لیے ہم اتنا پڑھنے کے بعد کہتے ہیں ہماری ساری ڈگریاں جہاں ختم ہوتی ہیں، یہ آیت کا اسٹیٹمنٹ اس کے سامنے ہے. اللہ اکبر. مسلمانوں الحمدللہ، غور کرو ان آیتوں پر، غور کرو، ایمان تازہ ہو جائے گا، غور کرو، ایمان بڑھ جائے گا. سبحان اللہ. اس کے بعد ایک اہم آیت جس کی تفسیر مجھے آپ بھائیوں کے سامنے بیان کرنی ہے، 50 پر 1 نمبر کی آیت ہے، بڑی اہم آیت کریمہ ہے. آیت کا ترجمہ یہ ہے، پہلے آیت پڑھتا ہوں پھر ترجمہ کرتا ہوں آپ بھائیوں کے سامنے. یا ایھا الرسل، اے پیغمبروں، کلوا من الطیبات، پاکیزہ چیز کھاؤ، وعملوا صالحا، اور نیک عمل کرو، انی بما تعملون علیم، بے شک میں جانتا ہوں تمہارے عمل کو. معزز سامعین حضرات، اس آیت کریمہ کے اندر ایک بڑی اہم چیز ہے، وہ یہ ہے عمل اگر ہمارے سے نہیں ہو رہا ہے تو سمجھ لیجئے شاید کہیں ہمارا کھانا تو ٹھیک نہیں ہے. ہم جو کھا رہے ہیں اس کے اندر کہیں حرام کی آمیزش تو نہیں ہے، حرام تو نہیں ملا ہوا ہے. اس لیے کہ قرآن یہ کہتا ہے، نبیوں سے قرآن نے کہا ہے سبحان اللہ، اور نبیوں کے عمل کو بتایا بھی گیا ہے. عقل حلال سے عمل صالح آسان ہوتا ہے، آسن البیان میں کہتے ہیں عقل حلال سے عمل صالح آسان. کئی لوگ یہ کہتے ہیں فجر پڑھنا چاہتے ہیں، نہیں پڑھ رہے ہیں ہم لوگ، اٹھنا چاہتے ہیں اٹھ نہیں سکتے. سوچ کے دیکھیے کہیں ہماری غذا تو خراب نہیں. سبحان اللہ. گاڑی میں صحیح پیٹرول ڈالا جائے تو صحیح چلتی ہے، اگر الٹی سیدھی چیز ڈالی جائے تو گاڑی گڑبڑا جاتی ہے. جو اندر ڈال رہے ہیں کہیں وہ حرام تو نہیں ہے؟ اس پر غور کریں، کتنی اہم اور کتنی بڑی بات اس کے اندر الحمدللہ بتائی گئی ہے. سارے نبیوں کی جو ہے
वो ये बताई गई कि कौन कौन नबी ने क्या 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 काम किए हैं, बहुत सारी मरतबा ये चीज़ें हमारे सामने आई हैं। हम आगे चलते हैं एक हदीस के साथ। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ियामत की अलामतों में से एक अलामत ये होगी, लयातियन्ना अलन्नासि ज़मानुन, एक ऐसा ज़माना लोगों पर आएगा, ला युबालिल मरउ बिमा अखज़ा अमिनल हलाल अमिनल हराम, आदमी परवाह नहीं करेगा हराम खा रहा है या हलाल खा रहा है, बस खाने पीने के मसले में, इबादत में सही होगा मगर खाने पीने में हलाल और हराम की तमीज़ नहीं होगी। आज वो ज़माना मुझे नज़र आ रहा है मोअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात। इसके बाद एक आयत करीमा है जो बड़ी अहम आयत है, आयत नंबर 90 पर 7 और आयत नंबर 90 पर 8, बड़ी अहम आयत करीमा है। मेरे और आपके लिए मुख्तसर ही कहूँगा इंशाअल्लाह ताला, आयत पढ़ूंगा और उसके बारे में तर्जमा करूंगा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ अहादीस आपके हवाले कर एक पैगाम के साथ बात आगे लेकर जाऊंगा। आयत यह है, वक़ुर रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन, आप कह दीजिए ऐ मेरे परवरदिगार मैं तेरी पनाह चाहता हूँ शैतान के वसवसों से। वह अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून, ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ ऐ मेरे परवरदिगार इस बात से कि वो मेरे पास हाजिर हों। सुबहानअल्लाह, शैतान के वसवसे। कुरान मजीद में एक दूसरी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, पनाह मांगता हूँ मैं वसवसों से, खन्नास के वसवसों से जो लोगों के सीनों में वसवसे डालता है। पारा नंबर 3 में मैंने वसवसों के बारे में कहा है, अगर आपको याद है वसवसों के बारे में क्या हुक्म है हमारे दीन के अंदर, मैंने कहा, हदीस दोबारा पढ़ देता हूँ, कल की बात याद नहीं रहती है, पारा नंबर 3 की बात हमें कम याद रहेगी। इन अल्लाह तजावज़ अली अन उम्मती मा हद्दथत बिही अनफुसुहा मा लम तकल्लम औ तअमल, जब तक बात नहीं करेंगे वसवसे को बोलेंगे नहीं, अमल नहीं करेंगे, अल्लाह ने माफ़ फरमा दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 अवकात ऐसे हैं उसमें शैतान वसवसा डालता है, शैतान वसवसा डालता है और हमारी ज़िंदगी और आखिरत को ख़राब करने की कोशिश करता है। पहला वक्त बताया गया जब माँ के पेट से बच्चा दुनिया में आता है, बड़ा नाजुक वक्त है, शैतान वहां आकर हर बच्चे को शैतान ने मस किया है सिवाय ईसा अलैहिस्सलाम के, अल्लाह के नबी ने फरमाया और उनकी मां के, शायद ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है। ये एक पहला मरहला। दूसरा मरहला, जब आदमी ये दुनिया छोड़कर जाता है दूसरी दुनिया में, इस दुनिया को छोड़कर, उसी को हजरत ईसा ने कहा, यौम उलित यौम अमूत यौम उबअथु हय्या, सूरह मरियम की आयत, जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा, जिस दिन मुझे उठाया जाएगा, 3 मरहले। उस वक्त बड़ा आदमी तकलीफ महसूस करता है, मौत के वक्त में शैतान कलीमा अदा करने नहीं देता, सताता है, सुबहान अल्लाह, सताने की कोशिश करता, हाजिर होता है उस वक्त भी। तीसरा सुबहान अल्लाह, ये कहा गया एक नाजुक मरहला है जब आदमी को कब्र से उठाया जाएगा। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक दुआ सिखाई है और दुआ अल्लाह के नबी की है, अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिन शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़खिही व नफ़्तिही। कसरत से इस दुआ को हम पढ़ते रहें, कसरत से इस दुआ को हम पढ़ते रहें। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी एक दुआ सिखाई, अबू दाऊद 1550 पर 2 हदीस का नंबर है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हरम, अल्लाह तबारक व तआला मैं उस बुढ़ापे से तेरी पनाह चाहता हूँ, सुबहान अल्लाह, जो अर्दले उम्र कहते हैं, हद से ज़्यादा। व अऊज़ु बिका मिनल हदम, अल्लाह तबारक व तआला ऊपर से गिर कर, घर वगैरह गिर कर जो जलजले में मर जाते हैं, अल्लाह मैं ऐसी मौत से तेरी पनाह चाहता हूँ। वो मिनल गर्क, अल्लाह डूब के मरने की मौत से मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। वह अऊज़ु बिका अन यतखब्बतन यश्शैतान इंदल मौत, अल्लाह मैं तेरी पनाह में आना चाहता हूँ कि मौत के वक्त शैतान कहीं उचक ना ले। अल्लाह अकबर, बड़ी बात नबी ने फरमाई। मैंने हदीस का नंबर भी आपके सामने बयान कर दिया है, एक छोटा सा तस्किरा आपके सामने कहकर बात आगे लेकर जाता हूँ। जाबिर रजी अल्लाह रावी हदीस हैं, कहते हैं, समीअ तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, इदा दखल अर्रजुलु बैतहु, जब आदमी घर में दाखिल होता है और अल्लाह का जिक्र करता है दाखिल होते वक्त, नंबर 1, खाना खाते वक्त, नंबर 2, काल शैतान लि असहाबिही, शैतान अपने दोस्तों से कहता, ला मबीता लकुम वला आशा, चलो भाई इस घर में हमारे लिए रात गुजारने की जगह भी नहीं है और न रात का खाना है। अगर आदमी घर में दाखिल होते वक्त न अल्लाह का जिक्र करे तो शैतान ये कहता है आज तुम्हारे लिए रहने की जगह मिल गई, अगर खाते वक्त अल्लाह का जिक्र ना करे तो शैतान ये कहता है चलो रहने की भी जगह मिल गई और खाना भी मिल गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसलिए हमें चाहिए हर ये छोटी छोटी जो सुन्नतें हैं इन सुन्नतों पर अमल करने की हम कोशिश करें ताकि शैतान हमारी ज़िंदगी से दूर रहे, उसके शर से हम बच सकें। इसके बाद एक बहुत बड़ी सूरत करीमा
जिसके बारे में कई बातें मैंने आप भाइयों और बहनों के सामने एक हद तक बयान कर दी हैं। मुख्तसर कुछ बातें इस आयत पर मैं आपके सामने कहकर इंशाल्लाह तबारक व ताला एक दो बातों के साथ आज के इस दर्स को इंशाल्लाह मैं खत्म करना मुनासिब समझता हूं। सबसे पहली चीज है सूरतुन नूर, मैंने पढ़ दिया, आयत पढ़ दिया, कौन सी आयत में कहा यह भी मैंने आपके सामने कह दिया है। सबसे पहले इसके अंदर जिना के अहकामात हैं, सबसे पहली चीज जिना के अहकामात इस सूरत के अंदर बयान किए गए हैं। यह अल्लाह पाक ने फरमाया, अज़ानियत वज़ानी, जिना करने वाली औरत या जिना करने वाला मर्द, फजलिदु कुल्ला वाहिद मिन्हुमा मिअत जल्दा, अगर ये गैर शादीशुदा हैं तो इन्हें 100 कोड़े मारे जाएं, और मारते वक्त वला ताखुदकुम बिहिमा रअफतुन फी दीनिल्लाह, मारते वक्त रहम ना आए अगर तुम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर यकीन रखते हो, वलिशद अज़ाबहुमा ताइफतुन मिनल मुमिनीन, और मुसलमानों की एक जमात को खड़े होकर वो अजाब देखना चाहे, यानी ये सबके सामने होना चाहिए, काल कोठरी के अंदर ले जाकर के ये नहीं होना चाहिए, ताकि दूसरों को यह इबरत बने, दूसरों के लिए इबरत। इसके अंदर मुअज़्ज़ज़ सामीन हजरात यह बयान किया गया है कि इनकी सजा क्या है, और यह सजा यह बयान की गई है, सुबहान अल्लाह, सजा के तौर पर यह कहा गया है कि इनको जो है 100 कोड़े मारे जाएंगे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, सही बुखारी 6820 पर 9, बहुत बड़ी हदीस है इसलिए मैं कह रहा हूं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए, एक बार अल्लाह की हमद बयान की, सना बयान की, फिर लोगों के सामने कहा, ए लोगों, अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ मबूस फरमाया और आप पर किताब नाजिल फरमाई, अल्लाह ताला ने आप पर आयत रजम को भी नाजिल फरमाया, जिसे हमने आयत रजम, रजम करने की आयत, अगर शादीशुदा जोड़ा जिना कर लेता है तो पत्थर मारने की आयत, और हमने उस आयत को पढ़ा और याद भी रखा, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजम किया और आपके बाद हमने भी रजम किया, मुझे डर है कि इम्तिदाद इस जमाने के बाद कोई ये ना कहे कि हम तो किताबुल्लाह में आयत रजम को नहीं पाते हैं, तो एक फरीजे को तर्क करने की वजह से गुमराह हो जाएंगे, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब में, किताबुल्लाह में नाजिल फरमाया, रजम की सजा उस शख्स को दी जाएगी जो शादीशुदा मर्दों और औरतों में से जिना करे, सुबहान अल्लाह, बशर्ते के शहादत मौजूद हो, बशर्ते के शहादत मौजूद हो, या हमल जाहिर हो जाए, या मुजरिम खुद एतराफ कर ले। तीन बात, शहादत मौजूद हो, हमल जाहिर हो जाए, या मुजरिम खुद एतराफ कर ले, यह आयत नाजिल हुई, या आयत मौजूद थी, यह हुक्म मौजूद है लेकिन इस वक्त यह आयत मौजूद नहीं है, हुक्म मौजूद है ऐसा लिखा हुआ है, सही बुखारी हदीस नंबर 6820 पर 9। बड़ी सख्त सजा है, ये बड़ी सख्त सजा है हमारे दीन के अंदर जिना की, कि आदमी अगर शादीशुदा है, आदमी अगर शादीशुदा है तो उसे मार दिया जाएगा, उसे मार दिया, गैर शादीशुदा है उसे मौका दिया जाएगा मगर उस जगह में नहीं रखा जाएगा, तगरीद आम, एक साल के लिए उसे दूसरी जगह जिला वतन कर दिया जाएगा, सुभान अल्लाह, जिला वतन कर दिया जाएगा। ये जो सजा रखी गई है मुअज्जज़ दोस्तों और बुजुर्गों, कुरानी मजीद ने जिना के साथ कत्ल को बड़ा जोड़ा है, जिना के साथ कुरानी मजीद ने कत्ल को जोड़ा है, और बार बार कुरानी मजीद ने ये कहा है, जिना के ताल्लुक से कत्ल को मिलाकर कुरानी मजीद ने कहा है कि वला यजनून यक्तुलून यजनून, ये दोनों लफ्ज आपस में मिले जुले हैं, कुरानी मजीद ये कहता है जिना में कत्ल हो जाता है। हम देखते हैं अक्सर लोग, अक्सर लोग छोटे छोटे 7 साल के बच्चियों से जिना कर रहे हैं और उसे जान से मार दे रहे हैं, कत्ल हो रहा है, अमूमन अमूमन जिना करने के बाद आदमी कत्ल कर देता है, यह कत्ल है। दूसरा, अगर कोई शख्स अपनी बीवी के साथ या किसी और के साथ देखता है, इस कदर उसका गुस्सा हो जाता है कि वह कत्ल कर देता है, कत्ल ऐसा भी हो रहा है, कत्ल ऐसा भी हो रहा है। हमारे दीन ने इसको बड़ी अहमियत से बयान किया, बड़ी अहमियत से बयान किया, हमारे दीन ने कहा कि पहले तो सजा सख्त रखी है, पूरी दुनिया मिलकर रोक नहीं पा रही है इसे, याद रखिएगा, हमारे दीन में सजा सख्त रखी गई है पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर पर्दे के अहकामात भी आज मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, पर्दा रखा गया है, ऐसा पर्दा रखा गया है, और पर्दा रखने का एक बुनियादी मकसद यही है कि आदमी जिना से बच सके। मेरा दिल साफ है, आपका भी दिल साफ है, इसलिए हम बेपर्दा होकर रहते हैं, सुभान अल्लाह, ऐसा नहीं चलेगा। कुरान ने मर्दों से कहा, अपनी निगाहों को नीचे रखो, शर्मगाहों की हिफाजत करो, शर्मगाहों की हिफाजत करो, मर्दों से, औरतों से कुरान ने कहा, अपनी निगाहों को नीचे रखो, शर्मगाहों की हिफाजत करो, अपनी जीनत का इजहार मत करो, अपनी जीनत का इजहार मत करो। आज मेरा ये सवाल है, माशाल्लाह हमारे लोग जवाब दे रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, जीनत में क्या चीजें आती हैं, क्या कपड़े जीनत में आते हैं, जेवर जीनत में आता है,
جی کیا چیز زینت میں آتی ہے؟ قرآن کے اندر زینت کا اظہار نہیں ہونا، الا ما ظہر منہا، سوائے اس کے جو ظاہر ہو جائے. ولیضربن بخمرہن علی جیوبہن، عورتوں سے ہمارے قرآن نے کہا اپنے کپڑوں کو اپنے سینے پہ ڈال کے، اوڑھنیوں کو اوڑھ کے رکھو، اپنے سینے پہ ڈال کے رکھو. ولا یبدین زینتہن، اپنی زینت کو ظاہر دو مرتبہ اللہ نے کہا نہ ظاہر کرو. الا لبعولتہن، شوہر کا نام لیا، او آبائہن یا باپ، او آبائی بعولتہن یا شوہر کا باپ یعنی سسرا، او ابنائہن یا بیٹے تمہارے، او ابنائی بعولتہن یا تمہارے شوہر کے بیٹے، او اخوانہن یا تمہارے بھائی، او بنی اخوانہن تمہارے بھتیجے، او بنی اخواتہن تمہارے بھانجے، او نسائہن یا عام عورتیں، او ما ملکت ایمانہن یا پھر غلام، ابی التابعین غیر اولی الاربا یا ایسے بچے مرد بچوں میں جو ابھی بلوغت کو نہیں پہنچے، معلوم نہیں ہے بڑے لوگوں کی باتیں کیا ہیں، سبحان اللہ، ایسے لوگوں کو چھوڑ کر دنیا میں ہر آدمی سے پردہ کرنا ہے. نام لے کر اللہ نے فرمایا، اور خاص طور سے ایک نام اللہ نے لیا، ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون، اپنے پیروں کو زمین پہ پٹخ کے نہ چلو تاکہ تمہاری زینت دوسروں کو معلوم ہو جائے، توبہ کرو سب مل کر تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. معزز سامعین، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بھی ایک دو باتوں پر ہم اپنی بات کو مکمل کریں گے. جو سورۃ النور ایک بہت اہم سورت، جسے میں مسلسل یعنی جو مضامین جو میں نے آپ کے سامنے گنائے تھے، اس وقت میں نے آپ بھائیوں کے سامنے کہا تھا کہ یہ احکامات سے بھری ہوئی صورت ہے. اس کے اندر زنا کے احکامات ہیں، الزام تراشی کے احکامات ہیں، اس میں لعان کے احکامات ہیں، اس کے اندر فحش کو پھیلانے کے جو احکامات ہیں، اس کے اندر گھروں میں داخل ہونے کے احکامات ہیں، اس میں مردوں کے پردوں، مرد حضرات کے لیے پردے کے احکامات ہیں. جی سمجھ رہے ہیں آپ، مرد حضرات کے لیے پردہ کیسا کرنا ہے، عورتوں کے پردوں کے احکامات ہیں، نکاح کے احکامات ہیں، یہ احکامات اسی طریقے سے کسی مجلس میں جانے آنے کے احکامات ہیں، اور تین اوقات، عشان کے بعد کا وقت، فجر کے بعد کا، فجر سے پہلے کا وقت، عشان کے بعد کا وقت اور ظہر کا وقت، ان اوقات میں اگر کسی کے گھر میں جانا ہے تو اس کے احکامات ہیں. احکامات سے بھری ہوئی، احکامات سے بھری ہوئی یہ صورت ہے. جسے میں نے پہلے بھی کہا ہے سرسری مضامین کے وقت میں، الحمدللہ میں نے آپ کے سامنے یہ بات بیان کی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا دین ہمیں دیا ہے، ایک ایسا سسٹم ہمیں دیا ہے، جس کے بارے میں مسلمان تو مسلمان، غیر مسلم حضرات یہ کہتے ہیں کہ محمد نے اپنی سوسائٹی کو سیولائزڈ بنایا ہے. محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا لفظ میں ریپیٹ کر رہا تھا بیان قصے کے طور پر، محمد نے اپنی سوسائٹی کو، اپنے ماننے والوں کو سیولائز بنایا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے میرے معزز دوستوں اور بزرگوں، ایسے احکامات، زنا کے احکامات، اس کے بعد پردے کے احکامات. دیکھیے پردہ کریں گے تو الحمدللہ ہمارے پاس، یاد رکھیے، دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہمارے دین کے اندر عورت ہے. الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، ساری دنیا میں سب سے زیادہ بہتر اور سب سے متاع، سب سے قیمتی چیز اگر کوئی ہے تو ہمارا دین کہتا ہے کہ وہ عورت ہے. اللہ اکبر، اتنی قیمتی چیز کو ایسے ہی چھوڑ دے، اتنی قیمتی جو چیز ہے اس کو بغیر حفاظت کے چھوڑ دے، نہیں، پردہ ضروری ہے. اگر صحیح ڈھنگ سے پردہ کیا جائے، اور زینت جو چھپانے کا حکم بار بار قرآن مجید نے دیا ہے، زینتہن زینتہن، اور زینت کے اندر لباس بھی شامل ہے، زیورات بھی شامل ہیں، اگر اس کو صحیح ڈھنگ سے چھپایا جائے اور گریبانوں پر پردہ ڈالنے کا قرآن نے حکم دیا ہے، اور پیروں کو پٹک کر چلنے سے منع کیا ہے قرآن مجید نے، اور چاہے وہ کوئی بھی ہو، اگر اس سے، جن سے پردہ کرنا واجب ہے، ضروری ہے، اگر ڈھنگ سے پردہ کیا جائے تو زنا کے جو احکامات ہیں، زنا کی جو کیسز ہیں، معاف کیجئے، زنا کے جو کیسز ہیں ایک حد تک ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ. پردہ صحیح نہیں ہوتا ہے اس لیے زنا زیادہ ہوتا ہے، پردہ ڈھنگ سے ہو تو زنا رک جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی، زنا رک جائے گا. دیکھیے ہمارے پاس کیسے کیسے معاملات پیش آ رہے ہیں، ہمیں غور کرنے کی، سورہ نور کی تفسیر میں ہمیں غور کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جیسے میں نے تمہارے سامنے کہا اس سے پہلے بھی، کہ قرآن مجید نے زنا کو اور قتل کو ملا کر کئی جگہ پر کہا ہے. ایک جگہ اس میں سے بنی اسرائیل ہے، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زنا کو اور قتل کو ملا کر کے کہا ہے. الفاظ اس طریقے سے ہیں، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا، زنا کے قریب نہ جاؤ، وہ بدکاری ہے، بے حیائی ہے، اور یہ برا راستہ ہے. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي، اس کے بعد یہ لفظ ہے، اور کسی نفس کو قتل نہ کرو، یہاں اس کو کہا گیا ہے. اور اسی طریقے سے سورة الفرقان کے اندر یہ لفظ ذکر کیا گیا ہے،
والذین لا يدعون مع اللہ الہا مع اللہ الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم اللہ الا بالحق ولا يزنون. یہاں بھی قتل اور زنا کو ملا کر بیان کیا گیا ہے. اہل علم یہی کہتے ہیں قتل کتنے ہو جاتے ہیں, کتنی زندگیاں ایک زنا کی وجہ سے برباد ہو جاتی ہیں. ابھی ہم نے دیکھا دلی کے کیس کا قصہ, ہم نے دیکھا 4 لوگوں کو پھانسی دی گئی اور اس پھانسی میں 4 لوگوں کی فیملیاں برباد ہو گئیں. سبحان اللہ, مرنے والی برباد ہو گئی, اس کے خاندان کے اندر غم کی لہر دوڑ گئی. یہ ساری چیزیں کیوں؟ بے پردگی اس کا بنیادی ذریعہ ہے. ہم پردہ بھی کریں, اللہ تبارک و تعالی جو ہے ہماری عورتوں کو پردہ کرنے کی اللہ تبارک و تعالی توفیق عطا فرمائے. یہ اس کے بعد 2 اہم باتیں ہیں, ان کے ساتھ ساتھ ہم اس پارے کو انشاءاللہ ختم کریں گے. ایک بات ہے, بہت بڑی عورت ہمارے دین کے اندر, دین اسلام کے اندر بہت عظیم عورت, جو عالموں کا اگر تذکرہ ہوتا ہے مردوں میں بہت سارے نام آتے ہیں, عورتوں میں ہماری اس امت کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سر فہرست پیش کیا جاتا ہے. 80 صحابہ اکرام کی استاد ہیں, سبحان اللہ, 80 صحابہ اکرام نے ان سے اکتساب علم کیا ہے, ان کی فضیلت کے بارے میں, ان کی پاک دامنی کے بارے میں, ان کی عفت کے بارے میں. اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 11 سے لے کر آیت نمبر 20 تک تقریباً 10 آیتیں اللہ عز و جل نے اتاری. مختصر طور پر قصہ کئی دفعہ الحمدللہ آپ کے سامنے ذکر کر دیا گیا ہے. میں وہ آیت پڑھتا ہوں, اس آیت کو پڑھنے کے بعد, اس قصے کو مختصر آپ کے سامنے کہنے کے بعد, اس سے 1-2-3 چیزیں مجھے آپ کے سامنے بیان کرنی ہیں. وہ بول کر میں بات آگے لے کر جا کر بات ختم کرتا ہوں. آیت اس طریقے سے ہے, ان الذین جاؤوا بالافك عصبۃ منکم, جو لوگ یہ بہت بڑا بہتان لائے ہیں, بہتان باندھ لائے ہیں, سبحان اللہ, یہ بھی تم میں سے ہی ایک گروہ ہے, تم اسے اپنے لیے برا نہ سمجھو, بلکہ یہ تو تمہارے حق میں بہتر ہے. ہاں, ان میں سے ہر ایک شخص پر اتنا گناہ ہے جتنا اس نے کمایا ہے, اور ان میں سے جس نے اس کے بہت بڑے حصے کو سر انجام دیا ہے اس کے لیے عذاب بھی بہت بڑا ہے, اس کے لیے عذاب بھی بہت بڑا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نمبر 11 ہے, آیت نمبر 11 ہے, اور سورہ نور ہے. پھر اللہ فرماتا ہے, لولا سمعتموہ ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسہم خیرا, اسے سنتے ہی مومن مردوں اور عورتوں نے اپنے حق میں نیک گمانی کیوں نہیں کی, اور کیوں نہیں کہا یہ تو کھلم کھلا سری بہتان ہے. اللہ اکبر, وقالوا ھذا افک مبین, پھر اللہ نے خود سوال کیا ہے, لولا جاؤوا علیہ بأربعۃ شہداء, کیوں 4 گواہ کو نہیں پیش کیے, فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون, صرف الزام لگانا کافی نہیں ہے, اگر گواہی نہیں پیش کر رہے ہیں تو یہ جھوٹے لوگ ہیں. اگر اللہ کا فضل نہیں ہوتا دنیا و آخرت میں تو تمہیں اس کی وجہ سے بڑا بڑا عذاب تمہیں پہنچتا. اللہ, اس چرچے کی وجہ سے, یہ پوری آیتیں ہیں, میں نے کچھ شروع کی آیتیں پڑھی ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں. مشہور واقعہ ہے, واقعہ اف کے نام سے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ چیزیں میں اس میں کہتا ہوں. فسنت السادسہ, 6ویں سال ہجرت کے 6ٹے سال, غزوۃ بن المصطلق, ایک لڑائی ہوئی, غزوہ بنی المصطلق, مرائص بھی اس کو کہتے ہیں, ایک لڑائی تھی. اس لڑائی سے واپسی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے مدینے کے قریب ایک جگہ پر قیام فرمایا. صبح کو جب وہاں سے روزانہ روانہ ہوئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حودج بھی جو خالی تھا, اہل قافلہ نے یہ سمجھ کر اون پر رکھ لیا کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے اندر ہی ہیں, اور وہاں سے روانہ ہو گئے. آپ جانتے ہیں الحمدللہ, وہاں سے روانہ ہو گئے. حضرت امبا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضرورت کے لیے باہر گئی ہوئی تھی, واپس آ کر انہوں نے دیکھا کوئی نہیں ہے, اکیلی ہیں. بڑے اطمینان کے ساتھ ایک درخت کو ٹیک لگا کر وہاں پر بیٹھ گئی, سبحان اللہ, ایک درخت کو ٹیک لگا کر وہاں پر بیٹھ گئی, سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا, جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے کوئی قافلہ لے کر جاتے, آپ ایک آدمی کو وہاں چھوڑتے تاکہ وہ ساری چیزوں کی نگرانی کریں, کوئی چیز پیچھے چھوٹی تو نہیں ہے. آپ نے صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو ان کو آپ نے چھوڑا تھا, ذمہ داری دی تھی. حضرت صفوان بن معطل نے دیکھا اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلی ہیں, اور انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجاب کے حکم کے نازل ہونے سے پہلے دیکھا تھا. پہلا لفظ جو صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے نکلا, انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے اس لیے انا للہ پڑھا, قافلے سے غلطی ہو گئی یا بے علمی میں
حضرت ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہیں چھوڑ کر قافلہ آگے نکل گیا ہے، یہ سوچ کر انہوں نے اپنی زبان سے نکالا، سبحان اللہ، اکیلے تھے اور اپنے اونٹ کو لے کر آئے، حضرت صفوان بن معطل اونٹ کو نیچے بٹھایا، خود نکیل تھامے پیدل چلے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اونٹ پر چڑھ کر بیٹھ گئے، اتنا ہی ہے، لے کر آئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سبحان اللہ، منافقین نے جب دیکھا اس طریقے سے، اس واقعے کو دیکھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی طرح بعد میں اکیلے حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آتے دیکھا، اس موقع کو غنیمت جانا، اس موقع کو غنیمت جانا، اور رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے کہا یہ تنہائی اور علیحدگی بے سبب نہیں، اور یوں انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مطعون کر دیا۔ یہ واقعہ ہے، آپ میں سے اکثر لوگ جانتے ہیں، میں ان ساری بہنوں سے گزارش کرتا ہوں سبحان اللہ کہ جو معصوم ہیں، بے گناہ ہیں، پاک دامن ہیں، اور کبھی نہ کبھی زندگی میں ان کے ساتھ اس طریقے کی کوئی اس طریقے کا کوئی واقعہ پیش آیا ہے، آپ سبھی بہنوں کے لیے اس واقعے میں دلیل ہے، میری بہنوں اس واقعے میں دلیل ہے۔ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خبر پھیل گئی، پھیلتے گئی، پھیلتے گئی خبر، خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم نہیں ہے، اور اس کے اندر، اس خبر کے اندر تین جو صحیح صحابہ کرام تھے، حضرت حسان، مستح بن اساسہ، حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہم اجمعین، یہ لوگ بھی اس واقعے کے اندر آ گئے، سبحان اللہ، انہوں نے بھی یقین کر لیا، انہوں نے بھی یقین، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا بیتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، وہ آپ پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت میں کیا بیتی، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں۔ الصحابۃ انقسموا الى ثلاثۃ اقسام، اس واقعے کے بعد صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی تین قسمیں ہو گئی۔ انکر انکارا بالغا، ایک قسم وہ تھی جنہوں نے مکمل انکار کر دیا، دوسری قسم قسم حصل منہ ما حصل من الانحراف، سبحان اللہ، اور دوسری قسم وہ تھی جنہوں نے اس چیز کو مان لیا، تیسری قسم وہ تھی توقف و شک فی الامر، جنہوں نے توقف کیا، کوئی زبان نہیں کھولا، ہاں بھی نہیں کہا، نہ بھی نہیں کہا۔ والنبی صلی اللہ علیہ وسلم تألم، والنبی صلی اللہ علیہ وسلم تألم، دن رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف پر تکلیف سہ رہے تھے، تکلیف پر تکلیف سہ رہے تھے۔ انہ من حکمت اللہ عز و جل ان الوحی قد انقطع شہرا کاملا، اللہ کی حکمت یہ تھی کہ ایک مہینے تک وحی بھی نہیں آئی، اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے کسی انسان کو تکلیف دینے کے لیے اتنا کافی ہے کہ اس کی بیوی پہ الزام ڈال دیا جائے، کیا تکلیف نہیں پہنچے گی انسان کو؟ کسی انسان کو اگر ستانے کے لیے اتنا بس ہے کہ اس کے گھر پر داغ لگا دیا جائے، سبحان اللہ، جو لوگ آج یہ دعویٰ کرتے ہیں، جو بھی لوگ دنیا کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اور نبی کے گھر پر داغ لگاتے ہیں، وہ دعویٰ اور کیسا ہے وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، سبحان اللہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب معلوم ہوا، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت کیا ہوئی، عربی میں لکھا گیا ہے انہا کانت مریضہ وکانت فی بیتی والدہا، بیمار ہو گئی اور پرمیشن لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اپنے والد کے گھر چلی گئی، سبحان اللہ، بیمار ہو گئی، اپنے والد کے گھر چلی گئی، اللہ اکبر۔ اس کے بعد کئی دنوں کے بعد، کئی ایک مہینے کا عرصہ گزرا ہے، ایک مہینے کا عرصہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک لفظ بھی کہا، اگر تم سے غلطی ہو گئی ہے، یہ لفظ ہے، اگر تم سے غلطی ہو گئی ہے تو کہہ دو، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگ لو، سبحان اللہ۔ یہ بھی ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ ایک مہینے کا عرصہ گزرا ہے، ایک مہینے کے بعد وہی اترتی ہے اور یہ آیتیں اتر رہی ہیں، ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم لا تحسبوہ شرا لکم بل ہوا خیر لکم، سبحان اللہ، یہ آیتیں اترتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں، فبینما ہوا جالس اذ نزل علیہ الوحی ببراءۃ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، جب یہ آیتیں اتری، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ سے کہا، ابشری یا عائشہ، خوش ہو جاؤ اے عائشہ، خوش ہو جاؤ اے عائشہ۔ فقالت، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، من کی او من اللہ، من کا او من اللہ، یہ آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے ہے؟ اللہ اکبر، بل من اللہ، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کی جانب سے ہے۔ تو اما عائشہ نے فرمایا، فقالت الحمدللہ،
الحمدللہ اما عائشہ نے فرمایا ساری تعریفوں کے لائق اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، ساری تعریفوں کے لائق اللہ تبارک و تعالیٰ. معزز سامعین حضرات، اس میں بہت لمبا واقعہ میں نے مختصر آپ بھائیوں کے سامنے کہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے، خالق کائنات نے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے برات کا اظہار کیا. آپ کی پاک دامنی کو خالق کائنات نے بیان کیا قرآن مجید میں. بعض اہل علم کا یہ کہنا ہے، بعض لوگ یہ کہتے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام پر جب الزام لگا تو گھر میں ایک بچے نے گواہی دی، گھر کے ایک بچے نے گواہی دی، اور جب اما عائشہ پر الزام لگا اللہ نے گواہی دی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اتنی پاک دامن اللہ تعالی ہماری بچیوں کو، ہماری عورتوں کو اللہ ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ واقعہ، جب یہ واقعہ پیش آیا، اس واقعے میں ایک شخص تھے جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بھائی ہیں، ان کا نام ہے مستح بن اثاثہ. بڑی تکلیف پہنچی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. حضرت ابوبکر صدیق نے قسم کھا لی کہ میں مستح بن اثاثہ بہت مدد ان کی کیا کرتے تھے، بہت کچھ ان کو دیا کرتے تھے، سبحان اللہ، بلکہ ان کا گھر بہت حد تک چلتا تھا الحمدللہ، بڑی مدد کیا کرتے تھے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی، اس شخص کی وجہ سے ابوبکر صدیق کو بڑا صدمہ پہنچا ہے، اور یہ فطری بات ہے، یہ نیچرل چیز ہے، سبحان اللہ، نیچرل چیز ہے. غصے میں آ کر انہوں نے قسم کھائی، آئندہ مستح کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گے. قسم کیا کھائی؟ آئندہ مستح کو کوئی قسم نہیں پہنچائیں گے، سبحان اللہ. یہ فطری چیز ہے، جن کے ساتھ ہمارا سلوک اچھا ہوتا ہے عموماً ایسا ہوتا ہے کہ وہی لوگ تکلیف بھی پہنچاتے ہیں. جن رشتہ داروں کے ساتھ ہمارا سلوک بڑا اچھا ہوتا ہے وہی لوگ اکثر تکلیف پہنچاتے ہیں. یہ حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ ہوا، اور انہوں نے قسم بھی کھا لی آئندہ میں کوئی فائدہ ان کو نہیں پہنچاؤں گا، سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر آیتیں اتاری. اللہ نے کہا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت حضرت ابوبکر صدیق کے لیے اتاری، کہا تم میں سے جو بزرگی اور کشادگی والے ہیں انہیں اپنے قرابت داروں اور مسکینوں اور مہاجروں کو اللہ کے راستے میں دینے سے قسم نہیں کھانی چاہیے، اللہ اکبر، بلکہ معاف کر دینا چاہیے، درگزر کرنا چاہیے. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قصرواروں کو معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے، سبحان اللہ. یہ آیت اتری، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپس اپنی قسم کو واپس لیا اور دوبارہ ان کی مدد کرنا شروع کی. معزز سامعین حضرات، اس واقعے میں پہلی تو عبرت، پہلا سبق تو یہ ہمیں مل چکا ہے کہ جو رشتہ دار ہمارے ساتھ، یا جو بھی آدمی ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں وہ ہمارے ساتھ برا سلوک کرے، تو ہمیں اس کے ساتھ یہ نہیں طے کرنا چاہیے کہ میں اس کے ساتھ آئندہ اچھا سلوک نہیں کروں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہے، پہلا سبق ہے. دوسرا سبق اس آیت کریمہ کے اندر، اس واقعے کے اندر ہم لوگوں کو جو ملتا ہے وہ یہ سبق ہے، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم ہوتا، ایک مہینے تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انتظار کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ ایک مہینے تک تکلیف سہنے کی ضرورت کیا تھی؟ ایک مہینے تک ان سے ان سے مشورہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ الزام لگا، امیڈیٹ آیتیں اتر جاتی، پتہ چل جاتا، سبحان اللہ. جی سبحان اللہ، نہیں ہے. جس چیز کے بارے میں اللہ نے بتایا اسی کے بارے میں نبی کو علم ہے، سبحان اللہ. تیسری چیز اس واقعے کے اندر جو ہمیں معلوم ہوتی ہے، چرچے مت کیجئے، انہوں نے کہا، انہوں نے کہا، نہیں، ہمارے دین کے اندر نہیں، اللہ نے سختی سے منع کیا ہے. جب تک دلیل نہ ہو، سبحان اللہ، جب تک دلیل نہ ہو اور چار گواہ نہ ہو، اللہ کے لیے دنیا میں کسی بھی عورت کو بدنام نہ کیجیے، داغدار نہ بنائیے. اس آیت کے بعد، اس واقعے کے بعد قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے، بڑی اچھی سی آیت ہے، اس کو میں بول دوں انشاءاللہ، پھر آگے ایک بات کے ساتھ بات ختم کرتے ہیں. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشة فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرة واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. جو لوگ مسلمانوں میں، خاص طور سے ہم مسلمانوں کا نام، جو لوگ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانے کے آرزو مند رہتے ہیں، ان کے لیے دنیا و آخرت میں دردناک عذاب ہے، اللہ سب کچھ جانتا ہے اور تم کچھ بھی نہیں جانتے، سبحان اللہ. آیت نمبر انیس، بے حیائی، ایک بات ذہن میں رکھ لیجئے، ہمارے دین کے اندر، اسلام کے اندر، ہر طرح کی بے حیائی حرام ہے، سمجھ رہے ہیں؟ ظاہری بے حیائی بھی حرام ہے،
اور باطنی بے حیائی بھی حرام ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن. سبحان اللہ, اللہ نے ظاہری باطنی ہر طریقے کی بے حیائیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام کیا ہے. ظاہری بے حیائی فلمیں ہیں, ڈرامے ہیں, فحش اخبارات ہیں, رسائل ہیں, رقص ہیں, عورتوں کی بے پردگی, سبحان اللہ, یہ ساری باتیں ظاہری میں آتی ہیں. اور باطنی بے حیائی, سبحان اللہ, آدمی باطن اپنا صاف رکھے ظاہر کے ساتھ ساتھ. اکیلے میں جو آدمی کر رہا ہے آج, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, اکیلے میں کیا کیا چیزیں نیٹ پہ بیٹھ کے فون کے اندر آدمی کر رہا ہے, اس کے علاوہ بھی باطن کے اندر دماغ میں گندے گندے خیالات جو لے کر آتا ہے, سبحان اللہ, ہر طریقے کی بے حیائی ہمارے دین کے اندر حرام ہے. اور ذمہ داروں کے لیے ایک حدیث میں بیان کرتا ہوں, اور بات احسن البیان کے مصنف نے کچھ باتیں بیان کی ہیں, اسے آپ بھائیوں کے سامنے پیش کر کے بات آگے لے کر جانا چاہتا ہوں. بے حیائی میں اگر آپ اپنے لوگوں کو دیکھتے ہیں, عورتوں کو دیکھتے ہیں, بیوی کو, بچوں کو دیکھتے ہیں اور خاموش رہ جاتے ہیں, عجیب تماشا ہے. ہوم منسٹر کا حکم سر اور آنکھوں پر, بے حیائی کو دیکھیں اور خاموش رہ جائیں, ایسے لوگوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان فرمائی, ثلاثۃ لا یدخلون الجنہ, تین لوگ ایسے ہیں دنیا میں جو جنت میں داخلہ نہیں ملے گا. ولا ينظر الله اليهم يوم القيامه, اللہ ان کی طرف قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں. العاق لوالدی, ماں باپ کا نافرمان. والمرأۃ المترجلہ, ایسی عورت جو مردوں کی طرح بننے کی کوشش کرتی ہے, ان کی طرح کپڑے پہنتی ہے, مردوں کی مشابہت. والدیوث, اور ایسا آدمی دیوث کہ اس کے گھر والے, اس کے بچے, اس کی بیوی بے پردگی کریں, سبحان اللہ, اور یہ دیکھ کر خاموش رہ جائے. نہیں میرے بھائی, بڑی حدیث ہے, اس کے اندر جو بے پردگی کی جو باتیں ہیں, دو اہم چیزیں ذہن میں رکھیں جنہوں نے ایک ان میں سے ایک کو انہوں نے بیان کیا ہے. ایک بات, بے حیائی کی چیزوں کو جو چاہتے ہیں مسلمانوں میں کہ بے حیائی کی چیزوں کو پھیلانا, اس میں کیا میں سوال کرتا ہوں, وہ ذمہ داران, وہ ماں باپ جو اپنے گھروں کے اندر گندی گندی چیزوں کو لے کر کے آتے ہیں, ٹیلی ویژن کے ذریعے سے, فلموں کے ذریعے سے, سی ڈی کے ذریعے سے, اسی طریقے سے اپنی بچیوں کو, اپنے بچوں کو ایسے موبائل فون دیتے ہیں جس میں انٹرنیٹ بھی شامل ہے, اور وہ گندی گندی چیزوں کے دیکھنے کے عادی ہو جاتے ہیں. خود گوگل کی یہ رپورٹ ہے, 90% سے زیادہ انٹرنیٹ پر دیکھے جانے والی جو چیزیں ہیں وہ گندی چیزیں ہیں. اللہ اکبر, کیا وہ ماں باپ اس آیت میں نہیں آتے؟ کیا وہ ذمہ داران اس آیت میں نہیں آتے؟ کیا ان کے لیے دردناک عذاب نہیں ہے؟ سبحان اللہ, اللہ سے ڈریے, اللہ سے ڈریے. اور ایک بات جس کو احسن البیان کے مصنف نے بڑی اہمیت کے ساتھ بیان کی ہے, بے حیائی میں جہاں پر یہ ساری باتیں آتی ہیں, وہیں پر کسی پاک دامن عورت کے بارے میں بری باتیں پھیلانا, الزام تراشی بھی آتی ہے, یہ بھی بے حیائی, یہ بھی بے حیائی ہے. اور ایک بری خبر, ایک جھوٹی خبر, سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں قرآن مجید نے فرمایا, قرآن مجید کے اندر, ایسے لوگوں کے لیے دنیا و آخرت دونوں میں دردناک عذاب ہے. ایک خبر کے بارے میں اللہ یہ کہہ رہا ہے, آج دن رات, سبحان اللہ, جھوٹی خبریں میڈیا میں آ رہی ہیں, دن رات چل رہی ہیں, اللہ اکبر, دن رات بے حیائی چل رہی ہے, ان کے بارے میں کیا انجام ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت دے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت. اس کے بعد معزز سامعین, اس آیت کے ساتھ ہم انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس درس کو ختم کرتے ہیں. آیت کریمہ 50 پر 5 نمبر کی آیت کریمہ ہے, بڑی اہم آیت کریمہ ہے, اور گزشتہ کچھ سالوں میں, کہوں گا میں, دنوں میں نہیں, مہینوں میں نہیں, کچھ سالوں میں الحمدللہ امت نے اس آیت کو بہت یاد کیا ہے, علماء نے بہت کہا ہے اس آیت کے بارے میں. آیت میں پڑھتا ہوں, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. وعدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, تمہیں زمین پہ خلیفہ بنائے گا جیسے پہلے لوگوں کو اللہ نے بنایا ہے. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ, اور ان کے لیے ان کے دین کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمکین عطا کرے گا, الَّذِي, وہ دین جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہے. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کے خوف کو ہٹا کر اللہ امن کی زندگی دے گا. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا, میری عبادت کرو, میری عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرو. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, اس کے بعد جو کفر کا کام کرے یہی آدمی در حقیقت فاسق ہے. سبحان اللہ, معزز سامعین حضرات, آج کے اس زمانے میں جو مسلمان بہت پریشان ہیں, بہت پریشان ہیں, ہر جگہ انہیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے,
ہر جگہ ان کو ہدف بنایا جا رہا ہے. ایسے زمانے میں میں نے آیت پڑھی اور اس آیت کی شرح میں علامہ ابن کثیر کیا کہتے ہیں اسے دیکھ کر, ھذا وعد من اللہ, یہ الوعدہ ہے اللہ کا لرسولہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. کیا وعدہ ہے؟ بِأَنَّهُ سَيَجْعَلُ أُمَّتَهُ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ, کہ اللہ تعالیٰ نبی کی امت کو زمین میں خلیفہ بنائے گا. اَئِمَّتَ النَّاسِ وَالْوُلَاةَ عَلَيْهِمْ وَبِهِمْ تُصْلَحُ الْبِلَادِ, سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دنیا کا امام بنائے گا, والی بنائے گا, حکمران بنائے گا, سبحان اللہ. وَلَيُبَدِّلَنَّ بَعْدَ خَوْفِهِمْ مِنَ النَّاسِ أَمْنًا وَحُكْمًا فِيهِمْ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سبحان اللہ خوف کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں امن عطا فرمائے گا. سوال یہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک چیز ہم سے چاہی ہے, وہ یہ ہے عبادت صرف اللہ کی کریں, اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. سبحان اللہ, اللہ نے یہ چاہا ہے. میں آپ سے ایک لفظ کہتا ہوں, اللہ نے ایک مرتبہ یہ کر دیا ہے. اونٹوں کے چرانے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی امامت دی ہے. ان لوگوں نے جو اونٹ چرایا کرتے تھے, وقت کے سپر پاور کو انہوں نے ہرایا ہے. سبحان اللہ, مختصر 30 سال کے عرصے میں, صرف 30 سال کے عرصے میں بڑے بڑے ممالک صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے الحمدللہ فتح کی ہے. یہ وعدہ ایک مرتبہ ہو گیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. جو چیز ایک مرتبہ ہو گئی ہے وہ دوبارہ نہیں ہو سکتی, وہ دوبارہ نہیں ہو سکتی. وہ بھی وہ لوگ ہیں, ڈاکٹر اقبال نے باقاعدہ کہا تھا, باقاعدہ کہا تھا کہ اونٹوں کے چرانے والوں نے تہذیب کی شمعیں روشن کی, اونٹوں کے چرانے والوں نے تہذیب کی شمعیں روشن کی, اونٹوں کے چرانے والوں نے, اور جو چیز خراب تھی اسے اچھے کر کے بتایا. الحمدللہ, معزز سامعین حضرات, آج دوبارہ اسی چیز کی ضرورت ہے. اگر یہ ساری چیزیں دنیا سے انشاءاللہ مسلمانوں پہ جو ڈر ہے ختم ہو جائے گا, دین کو عزت ملے گی, مسلمانوں کو عزت ملے گی, بشرطے کہ مسلمان اللہ کی عبادت کرے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. یہ وعدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. اس شرط کے ساتھ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ, بڑے بڑے کانفرنسز, بڑی بڑی محنتیں ہو رہی ہیں آج مسلمانوں کو سکون پہنچانے کے لیے, امن پہنچانے کے لیے. امن کانفرنسز کے نام سے بے شمار کانفرنسیں ہو رہی ہیں. کاش اس آیت کو دیکھا جائے, اس پہ عمل کیا جائے. امید ہے اللہ کی ذات سے, اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کی موجودہ بدتر حالت کو بدل کر اللہ بہتر حالت اللہ عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو عزت دے گا. اللہ سے دعا ہے ان مقدس راتوں میں, اللہ پاک سے میں دعا کرتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے, اللہ اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے. سارے عالم, ساری دنیا میں اللہ مسلمانوں کی مدد فرمائے, اللہ مسلمانوں کو سدھرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ مسلمانوں میں توحید کی دولت کو اللہ تعالیٰ دے, مسلمانوں میں اللہ شرک کو دور کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ بدعت اور شرک کی نحوست سے مسلمانوں کو اللہ بچائے, اللہ محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ وہ معصوم بچے جو مرتے مرتے بول بول کے مرے ہیں, کبھی فلسطین میں مرے ہیں, کبھی ملک شام میں مرے ہیں, کبھی ترکی کے ساحل پر چھوٹے چھوٹے بچے مرے ہوئے ملے ہوئے ہیں, کیسے دعائیاں دیتے ہوئے ترستے ہوئے مرے ہیں. کم سے کم اب امت کو اللہ تعالیٰ توفیق دے, سدھرنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اللہ امت کو ایک بنائے, اللہ امت کو نیک بنائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.